एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग और साथ साथ आपको जुम्मा मुबारक भी कहेंगे। एक्सप्रेसो के एक नए एपिसोड के साथ ये है इमरान हसन। जी मैं ही हूँ इमरान हसन। मैं अर्मिला हूँ। ये इमरान हसन। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप खैरियत से हैं। जैसा कि हमने पहले कहा कि आप तो अपने दिन का आगाज़ कर चुके हैं। मौसम थोड़ा बेहतर है जी पहले से, बारिशें इतनी नहीं हो रही आई मीन इन 2-3 दिनों में कम से कम। लेकिन यह है कि बलूचिस्तान में वंस अगेन अब इज़हार यकजहती ज़रूर करेंगे बलूचिस्तान वालों के साथ और उम्मीद करते हैं कि उनकी मुश्किल अल्लाह जल्द दूर फरमाए। और वैसे कल एक सोशल मीडिया पे मैंने स्टोरी पढ़ी, I'm not sure कि वो हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी है कि कुछ दरियाओं के अंदर पानी की जो मिकदार है वो भारत ने पानी छोड़ा है तो वो भी बढ़ने जा रही है, तो उससे भी ये न्यूज़ में भी चल रहा था हो सकती है। सो इसलिए अल्लाह खैर रखें क्योंकि पंजाब का इलाका अगर इससे महफूज है और फिर पंजाब के इलाके में भी सैलाबी कैफियत आती है। ऑलरेडी हमारी जो GDP है उसका बहुत ही बुरा हाल है, इकोनॉमी का बहुत ही बुरा हाल है और ये सिचुएशन पैदा होती है तो फिर मामलात मजीद ख़राब होंगे। इस पर आगे चल के बात करेंगे। फिल वक्त आपको एक लाइट स्टोरी के साथ प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हुए कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 जिसकी इफ्तिताई तकरीब की कल हमने आपको खबर दी नज़र आती है। नोबेल प्राइज़ होल्डर हैं पाकिस्तान में बच्चियों की एजुकेशन को लेकर और बच्चियों की एजुकेशन जो कबायली इलाकों में नामसाइद हालात का सामना जिन बच्चियों को करना पड़ता है उसके लिए मलाला की बड़ी खिदमत है। ख़ुद सर्वाइव किया उन्होंने एक अटैक जो इनके ऊपर किया गया था और उसके बाद दुनिया भर ने इनकी कोशिशों को सराहा। शी इज़ अ वेरी गुड वेरी कॉन्फिडेंट स्पीकर, पूरी दुनिया में बहुत कॉन्फिडेंस के साथ बोलती है। दो के कुछ हलकों में इनकी शख्सियत को पाकिस्तान में ही, दुनिया भर में नहीं, पाकिस्तान में मुतनाज़े भी करार दिया जाता है लेकिन इनकी बड़ी खिदमत है पाकिस्तान में। पाकिस्तान का इमेज दुनिया के सामने ले जाने के लिए। और कॉमनवेल्थ जहाँ पे तकरीबन सारी दुनिया जिसको कल देख रही थी, आपने देखा कि वहाँ पे शी वाज एज गेस्ट ऑफ ऑनर एंड शी इज़ टू यंग, अभी रिसेंटली ग्रेजुएशन उन्होंने किया है और रिसेंटली उन्होंने शादी भी की है। तो खैर मलाला यूसुफजई के हवाले से एक बात हमने की, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं। आज के प्रोग्राम में हमारे पास क्या है, आज फिर जो टेम्परेचर है पंजाब में वो थोड़ा गर्म है। हेडलाइंस देखते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। रोज़ ही होता है वैसे। PTI का फौरी इलेक्शन का दबाव मुस्तरद, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी और इलेक्शन वक्त पर ही होगा। PDM और हुक्मरान इत्तेहाद ने अपना फैसला सुना दिया। पंजाब के बाद विफाक की जानिब पेशकदमी, PTI ने हुकूमती इत्तेहादियों से राब्तों का आगाज कर दिया। उधर PTI अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफों की मंजूरी का अमल शुरू, 11 अरकान असम्बली के इस्तीफे मंजूर। मुस्लिम लीग काफ ने भी बड़ा फैसला कर लिया। सेंट्रल वर्किंग कमेटी ने सदर चौधरी शुजात हुसैन और जनरल सेक्रेटरी तारिक बशीर चीमा को पार्टी से फारिग कर दिया। 10 दिन में इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का ऐलान। पंजाब में हुकूमत साजी का अमल जारी, स्पीकर पंजाब असम्बली के इंतखाब के लिए खुफिया राय शुमारी आज होगी। नून लीग के मुतअद्दिद अरकान PTI के उम्मीदवार को वोट देंगे। एजाज उल हक ने बड़ा इंकिशाफ कर दिया। और माइंड मैटर्स में वकार अहमद मलिक और मैरी परवेज बात कर रहे हैं जाती ताल्लुकात में दूसरा मौका देने की अहमियत पर। जी जनाब, हेडलाइंस आपने जानी, सेगमेंट्स तो हैं लेकिन पॉलिटिकल डिस्कशन होगी आज की बड़ी खबर। इंतशार है, बहरान है, हर लम्हा ऐसी खबरें आ रही हैं जिससे लगता है कि पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो कहीं टिकती नज़र नहीं आती है। कभी तो बॉल इस कोर्ट में जाता है, कभी इस तरफ जाता है और कभी गोल भी हो जाता है। PTI का गोल हुआ रिसेंटली। बड़ी बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। स्पीकर कौमी असम्बली ने तहरीक इंसाफ के 11 अरकान के इस्तीफे मंजूर कर लिए। दिस वाज अ सरप्राइज, ट्रस्ट मी। ज़िमनी इलेक्शन करवाने का भी इन 11 सीटों के ऊपर ऐलान कर दिया गया है। हुक्मरान इत्तेहाद ने भी इस सारी सूरत हाल को देखते हुए बड़ा फैसला किया। PTI का फौरी इलेक्शन का दबाव मुस्तरद किया गया और दो टोक अल्फाज में एक बार फिर ये बात की गई, एक बार फिर पैगाम दिया गया कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी, इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर वंस अगैन बहुत शदीद तशवीश का इजहार किया। इससे सियासी अदम इस्तेहकाम, माशी बदहाली का जिम्मेदार करार दिया और इलेक्शन कमीशन से फौरी तौर पर ममनुआ फंडिंग केस का फैसला सुनाने का मुतालबा भी कर दिया। डेमोक्रेटिक मूवमेंट का सरबराही इजलास आज यहाँ मुनक़द हुआ। आज के इजलास में इस बात को वाज़ेह कर दिया गया है कि इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, हुकूमत अपना वक्त पूरा करेगी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और इमरान खान के गुज़श्ता 3.5 सालों का गंद एक साल में साफ करना मुश्किल है।
इलेक्शन होंगे वक्त पर, आइंदा 5 सालों में हम इंशाअल्लाह इनके तमाम गंद के कचरे को साफ कर देंगे। दूसरी जानिब अगर बात करें तो तहरीक इंसाफ ने वफाक की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी है। हुकूमती इत्तेहादियों से राबतों का आगाज़ भी हो गया है और जबकि BNP मेंगल और BAP को हुकूमत छोड़ने के लिए कायल करने की कोशिशें भी की जा रही हैं। ये कोशिशें कितनी कारगर साबित होंगी आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। लेकिन दूसरी जानिब मुस्लिम लीग काफ ने भी एक बड़ा फैसला ले लिया है। चौधरी शुजात को सदारत और तारिक बशीर चीमा को पार्टी से फारिग कर दिया गया है। इस हवाले से काफ लीग के रहनुमा सेनेटर कामिल अली आगा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्या कहा आपको सुनवाते हैं। और तवील मुशावरत के बाद तमाम हजरात ने यूनानिमसली ये डिसाइड किया कि चौधरी शुजात हुसैन साहब की सेहत जो है उसकी वजह से उनकी फैसलों की इस्तदाद जो है उस पे असरअंदाज हो रही है, इसलिए उनको सदारत से अलग कर दिया जाए। और जो साजिश कर रहा है जो बंदा चौधरी तारिक बशीर चीमा और पार्टी को अपने ज़ात के लिए और अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में उसको दाव पर लगाने पे तुला हुआ है, उसको भी फारिग कर दिया गया। दूसरी जानिब बात करें पंजाब में हुकूमत साजी का अमल शुरू हो गया है। पंजाब असेंबली ने डिप्टी स्पीकर के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद है कसरत राय से मंजूर कर लिया है, जबकि स्पीकर पंजाब असेंबली का इलेक्शन होने जा रहा है। PTI के सब्तैन खान और मुस्लिम लीग नून के सैफ मलूक खोखर के सख्त मुकाबला जो है मुतवक्के है। आज 4 बजे जो है खुफिया राय शुमारी होनी है, जबकि मुस्लिम लीग के जो सरबराह हैं एजाजुल हक साहब उन्होंने इंकशाफ किया है कि नून लीग के कई MPs PTI उम्मीदवार को वोट कास्ट कर सकते हैं। जबकि आसिफ अली जरदारी के हवाले से भी बात करें तो PTI MPs से रहनुमाओं के राबते सामने आ रहे हैं। बिल्कुल। और दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह साहब ने ये दावा किया था कि बहुत सारे PTI के लोग हमारे स्पीकर को वोट देंगे, स्पीकर हमारा बनेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब इस पॉलिटिकल सिचुएशन के ऊपर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा बात करते हैं। साहब गुड मॉर्निंग, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। सूरत हाल एज यूजुअल कुछ अच्छी नहीं है इस वक्त। ऐसा लगता है कि आप तो खैर चूँकि आर्मी में आपने सर्व किया तो आपको बेहतर समझ आएगी, मल्टी डायमेंशनल अटैक्स इस वक्त जारी हैं। ऐसे लगता है कि हर किसी को हर किसी से खतरा है और हर तरफ से एक दूसरे पे हमले किए जा रहे हैं। हुकूमत अदलिया पे हमले कर रही है, अपोजिशन हुकूमत पे हमले कर रही है और ये सूरत हाल ऐसी ही चल रही है। इस सूरत हाल पे आपका तबसरा क्या है? इसको आप मुस्तकबिल में किस जानिब ज़्यादा देख रहे हैं बेगी साहब? इमरान, एक तो बात यह है कि इस वक्त मुल्क की इकोनॉमी बहुत बुरे हाल में है, हमें सबको मालूम है। और इकोनॉमी को ठीक करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो होती है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम होगा तो आगे हुकूमत तरक्की करती है इकोनॉमी की तरफ, और हमें मालूम है कि इस वक्त क्या कंडीशन है। और हमारे सियासतदानों को बिल्कुल कोई फर्क नहीं है। जिस तरीके से आपने राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट देखी, आपने मौलाना फजलुर रहमान की स्टेटमेंट देखी, आपने दूसरे रहनुमाओं की देखी, कुछ भी किसी को फिक्र नहीं है। और ये बड़ा ही एक लम्हा फिक्रिया है। और इसके साथ साथ जिस तरीके से पंजाब में अब हुकूमत बन गई है तो अब उनके पीछे फिर लगे रहेंगे। और सेंटर में फेडरल गवर्नमेंट बहुत कमज़ोर हो गई है, क्योंकि जब पंजाब आपके साथ नहीं, सबसे बड़ा सूबा KPK में उनकी गवर्नमेंट है, और उसके बाद तकरीबन बैलेंस गवर्नमेंट है बलूचिस्तान में, इट्स ओनली सिंध जहाँ पर ज़रदारी साहब की हुकूमत है। तो जाहिर है कि जब सेंटर कमज़ोर होगा तो वो किस तरह स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक डिसीजन लेगा। और अभी बिजली भी की कीमत और महंगी होने लगी है, गैस महंगी होने लगी है, उसके बाद आपके पास पेट्रोल दो और लेवी लगने के लिए वो तैयार बैठा हुआ। तो इन एनवायरनमेंट में सबसे पहले चाहिए कि आप पॉलिटिकल स्टेबल करें मुल्क को, और उसके बाद आगे चलें। और इसके लिए इम्पोर्टेंट बात ये इस वक्त कि कम से कम इसी को तो नेशनल डायलॉग की कॉल देनी चाहिए। बिल्कुल। सबसे यहाँ पहला इनिशिएटिव जो होता है वो गवर्नमेंट के पास है कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान तमाम पार्टी इंक्लूडिंग इमरान खान को लेटर लिखें या बात करें और इनवाइट करें कि आप आएँ, और हम सारा फॉरम क्लियर है, इट इज ओपन डिस्कशन इंक्लूडिंग अर्ली इलेक्शन, देन फाइंड अ सोल्यूशन। अगर वहाँ इमरान नहीं आते देन एटलीस्ट यू आर ऑन अ मॉरल ग्राउंड। और अगर ये भी नहीं होता तो इसके लिए मेरे ख्याल में ये जरूरी चीज़ है
ٹھیک ہو گیا. بریگیڈیئر صاحب دوسری جانب کل ہم نے پریس کانفرنس دیکھی پی ٹی ایم اتحاد کی جانب سے. obviously انہوں نے کل بہت دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ ہم اپنی مدت پوری کریں گے اور جس طرح سے ہمیں الیکشن کا جو دباؤ ڈالا جا رہا ہے تحریک انصاف کی جانب سے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. فرسٹ آف آل آپ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں جس طرح سے آپ نے خود بھی بات کی کہ اتنی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, اکانومی کا برا حال ہے, اور دوسرا ایک اور فیکٹر کہ ساری چیزوں کا ملبہ مسلم لیگ نون کے اوپر آ رہا ہے کیونکہ وہ اس وقت حکومت میں ہے, چاہے وہ جو بھی ایکسکیوز دیں کہ تحریک انصاف کی حکومت میں ہوا, لیکن سٹل عوام تو انہیں رسپانسبل قرار دے رہی ہے. ایسے میں کنٹینیو کرنا اس سارے ٹینیور کو, آپ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ آپ نے پرائم منسٹر پاکستان کی اسمبلی میں اسپیچ سنی ہوگی, انہوں نے ٹوٹل 1.5 گھنٹہ عمران نے یہ کر دیا, پی ٹی آئی نے یہ کر دیا, پی ٹی آئی نے بارودی سرنگیں بچھا دی, ہمیں یہ کرنا پڑے. دا پوائنٹ از اگر یہ حالات تھے تو وائی ڈیڈ یو کم؟ ڈیڈ یو ہیو اینی سولوشن؟ کیا آپ نے کہا کہ ہم آ کے پیٹرول کو 150 روپے پہ کر دیں گے, ہم گیس کو سستا کر دیں گے, ہم عوام کو بہت ریلیف دیں گے, دودھ کی نہریں بہا دیں گے اور پھر ریوائیو کریں گے؟ سو آپ نے ڈیلیور تو کچھ نہیں کیا سوائے اپنے کیسز ختم کر لیے, نیب کو آپ نے بالکل اس کے ونگز کلپ کر دیے, آپ نے اس کو آرڈیننس چینج کر دیا, ای وی ایمز اور اوورسیز پاکستانی یہ ووٹنگ کا رائٹ ختم کر دی, یہ آپ نے کام کیا ہے. تو اس لیے یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا اور عمران نے اپنا بیانیہ بہت اوپر لے گئے. اس کے برعکس پی ٹی آئی کا ان کا پی ایم ایل این کا ہونا چاہیے تھا بیانیہ کہ جی ہم آپ کو کاؤنٹر میئر کیا دے رہے ہیں کہ سستی چیزیں کریں, وہ بھی نہیں کر سکے. تو عوام اس لیے اب یہ پریشان ہوئے ہیں, اور ایسی سٹیٹمنٹ اس وقت دینا کہ ایک سال پورا کریں, کیسے کریں گے؟ اٹس ویری ڈیفیکلٹ. بھائی صاحب آپ نے کہا کہ کوئی تو نیشنل ڈائیلاگ کی کال دے, کوئی سے کیا مراد ہے؟ پہلا آپ نے کہا کہ پہلا یہ حق حکومت کا ہے, ان کیس اگر حکومت اپنی سیاسی وجوہات کی بنا پہ نہیں دیتی تو دین آپ کا اشارہ کیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے؟ نمبر 1. اور دوسرا میرے سوال کا حصہ ہے کہ ایک دوسرے سے بات چیت کریں, مسٹر عمران خان صاحب کو لکھیں. عمران خان صاحب نے تو پرسوں اپنی اسپیچ میں کہا کہ وہ طالبان سے بات کر سکتے ہیں, سیپریٹسٹ سے بات کر سکتے ہیں, انہوں نے باقاعدہ نام لے کے سندھ اور بلوچستان کے لوگوں کا کہا, ان سے ملیٹنٹ سے بات ہو سکتی ہے, ان سے بات نہیں ہو سکتی, یہ چور ہیں. تو کیسے بات ہوگی جب ایک سیاستدان کا اتنے بڑے لیول پہ یہ رویہ ہوگا؟ تو کیسے بات ہوگی پھر؟ جب عمران نے اگر یہ بات کی ہے تو پرائم منسٹر پاکستان کو روکتا تو نہیں, کہیے ڈسپائٹ آل جسٹ ٹو ہیو اے پولیٹیکل اسٹیبلٹی, اور ملک کی اکانومی پہ بھی ہم بات کریں گے, سیاست پہ بات کریں گے, الیکشن میں بات کریں گے, آئیں بیٹھیں تو ایٹ لیسٹ مورل گراؤنڈ آپ کی بن جائیں گے. اینڈ وین آئی سے کہ somebody should make them sit on for the dialogues, مطلب یہ کہ آپ کو پریزیڈنٹ پاکستان ہے, کانسٹیٹیوشنل اپائنٹمنٹ ہے, چیف جسٹس آف پاکستان ہے, کانسٹیٹیوشنل اپائنٹمنٹ ہے. دو اسٹیبلش کو آئی اسٹل فیل کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم نہیں آنا چاہتے, ہم اپنا آپریشنل کام کریں گے, اور پولیٹیشینس کو ادھر دیکھنا بند کر دینا چاہیے. اسٹاپ لوکنگ ٹورڈ اسٹیبلشمنٹ. آپ یہ 2 کانسٹیٹیوشنل اپائنٹمنٹس ہیں, یہ ان کو بٹھائیں اور ان کو بتائیں کہ فائنڈ اے سولوشن بیفور. کیا یہ مجھے بتائیے, میں آپ سب یہاں بیٹھ کے پاکستان خدا نہ خاصہ ایک سلپ کر رہا ہو ایک ڈیزاسٹر کی طرف, کیا ہم تماشا دیکھتے رہیں گے یا ہم کوئی ایکشن کریں گے؟ اور ایکشن یہی آئی فیل کہ یہ کانسٹیٹیوشنل اپائنٹمنٹس ہیں, بجائے اس کے کہ اب ہم آرمی کو کہیں ہر دفعہ پھر وہی اس نے فیور کر دی, اس کو فیور کر دی. سو آرمی شوڈ ریمین آؤٹ ناؤ. دیز 2 لوگوں کو بٹھائیں اور کہیں کہ فائنڈ اے سولوشن. لیکن بھائی صاحب کل سے آپ سوشل میڈیا اگر فالو کر رہے ہوں پی ایم ایل این کا, اس پہ مسلسل وہ جو ایک لاڈلے کا نیریٹو ہے, اور لاڈلے سے مراد اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا عمران خان, پی ایم ایل این اس جانب اشارہ کرتی ہے. کل سے اس نیریٹو کو بہت ہوا دی جا رہی ہے, چاہے مریم نواز صاحبہ ہوں, جتنی سینٹرل لیڈرشپ ہو, ایون شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر, انہوں نے بھی یہ مینشن کیا. تو اس کا مطلب دیکھتے ہیں اور جس کے اوپر سب کا اعتماد تھا, بہت سارے عام فیصلے پچھلے دنوں میں عدلیہ نے کیے. اس 3 رکنی جو بینچ تھا, اس کے فیصلے کے بعد باقاعدہ طور پر ریزرویشنز عدلیہ کے اوپر سامنے آئیں, اور کھلے عام کل مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ آپ کے ایک طرفہ فیصلے ہم نہیں مانتے. تو اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں لاڈلا اب جو ذکر ہے نا زیادہ میرے خیال میں وہ ہے یہ سپریم کورٹ کی طرف سے, کیونکہ وہ جو 2 ڈیسیژنز آئے ہیں اس کو لینے. حکومت کبھی بھی اپنے اداروں کو تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتی, اور پی ایم ایل این کی یہ عادت ہے کہ جب بھی ان کے خلاف فیصلہ آئے گا تو یہ تنقید بہت بری طرح کرتے ہیں, سوشل میڈیا کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اس لیے وہ بات جیسے اگر آپ کے سامنے دیکھیں پرائم منسٹر کا ایشوز ہے ڈیبیٹ آن نو کانفیڈنس,
تو عدالت رات کو 12 بجے لگی اور پی ایم ایل این کی فیور میں فیصلہ دیا گیا جب ڈپٹی اسپیکر نے کہا کہ آرٹیکل 5 میں ہم یہ مسترد کرتے ہیں نوٹ ووٹ اپنے طور پر. اس وقت تو یہ بڑے خوش تھے. پھر پنجاب میں ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا شہزاد شہباز کی فیور میں, اس وقت بھی بڑے خوش تھے. اب اگر فیصلہ کیا ہے تو دین وی شوڈ لرن ٹو لسن ٹو آل دیز تھنگز. ڈیسیژنز کو آپ کو ایکسیپٹ, حکومت نہیں کرے گی تو کون کرے. ٹھیک ہو. اگر آپ کو یاد ہو جب یہ جرمن ایئر اسٹرائک کر رہے تھے بکنگم پیلس کے اوپر, تو چرچل نے ایک بات پوچھی تھی کہ بتائیے ہماری عدالتیں چل رہی ہیں, انصاف کر رہی ہیں. انہوں نے کہا جی, کہتا ہے دنیا سے کوئی بات. سو ڈونٹ ٹارگیٹ عدلیہ. عدلیہ ہے تو ہے, ورنہ جنگل کا قانون ہے. ٹھیک ہو گیا, عدلیہ آپ کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے. دوسری جانب بریگیڈیئر صاحب, کاف لیگ میں جو ہم نے دیکھا ابھی پچھلے کچھ دنوں میں جو عدالتی فیصلہ بھی آیا, دوسری جانب چودھری شجاعت حسین صاحب نے جو ایک سٹینس لیا, اس کے بعد پارٹی کے اندر بھی ایک بہت ڈفرینٹ سینیریو آیا. جب بھی چودھری برادران کی سیاست کو ڈسکس کیا جاتا ہے تو بڑی وزیداری اور بڑا ایک اچھا پالیٹکس کو ان کے ساتھ جوڑا جاتا تھا, لیکن پچھلے کچھ دنوں میں جس طرح کے معاملات ہوئے, ایک عجیب سی سچویشن تو آئی جس سے آبویسلی ان کی سیاست پہ بھی امپیکٹ آیا ہے. اب چودھری شجاعت حسین کو جو پارٹی کا صدر ہے اس سے فارغ کیا گیا, جو سیکرٹری ڈپٹی سیکرٹری ہے ان کو بھی فارغ کیا گیا. کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ کاف لیگ کی سیاست کو, اور جو اب فیصلے لیے جا رہے ہیں اس کو آپ کس طرح سے دیکھیں گے؟ ایک تو مجھے آئی مسٹ اپریشیٹ زرداری صاحب نے چودھری کو آپس میں لڑا دیا. پی ایم ایل این کو بالکل پھٹے پہ چڑھا کے ان کو رسوا کر دیا, کیونکہ سارا جو ملبہ ہے دبئی چلے گئے کووڈ کرا کے, خود آرام سے دبئی چلے گئے. فضل الرحمان صاحب کو بھی بالکل سائڈ پہ کر دیا. تو آئی تھنک ہی از اے ونر, جس کو ہم کہتے ہیں نا باکسنگ میں ویل ڈن ریڈ بلو از اے ونر, تو یہ وہ ونر ہے. اور اس سے ان کی سیاست کو بہت زیادہ جھٹکا لگا ہے, گجرات کی سیاست کو خاص طور پہ, کیونکہ یہ کہا جاتا تھا کہ دے آر ویری ویل نیٹڈ اور یہ ہے. اور اس کے بعد اب میرے خیال میں یہ ان کو کرنا پڑا ہے, بیکاز چودھری شجاعت واقعی بیمار ہے, انفیئر ہے. ان کو خود ریزائن کر دینا چاہیے تھا کہ ٹھیک ہے میں نہیں کر سکتا, آپ لوگ کریں. اور تاکہ ابھی بھی خیر اس کے بعد بھی یہ فیملی بریک مشکل ہے. ہو سکتا ہے چودھری پرویز الہی چلے جائیں, چودھری شجاعت کے پاس جا کے بات کریں اور ان کو منا لیں, اور پھر یہ کہیں ایک لائن پہ چل سکیں. ادروائز بہت نقصان ہوگا. اور کاف لیگ نے بڑا ٹھیک فیصلہ کیا ہے کہ اب ان کی سیاست جو ہے نا وہ ہے پی ٹی آئی کے ساتھ. ان کی ساری اگلے الیکشن میں ایڈجسٹمنٹ سیٹس کی ہوں گی پی ٹی آئی کے ساتھ. تو اس لیے انہوں نے بڑی سوچ سمجھ کے موو کیا, اور میرے خیال میں یہ ان کے لیے ٹھیک رہے گا. ٹھیک ہے. ہمیشہ ڈیپینڈنٹ رہی ہے چودھری برادران کی سیاست. کبھی وہ مسلم لیگ نون کے اوپر نواز شریف صاحب کے اوپر ڈیپینڈنٹ رہے ہیں, پھر جب مشرف صاحب آئے تو مشرف صاحب نے, آپ کو یاد ہوگا ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ بنائی گئی باقاعدہ طور پہ کاف لیگ ہم نے بنائی, اور اس کو انہوں نے باقاعدہ جسے کہتے ہیں کہ پودے کو جیسے پانی دیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد یہی چودھری برادران پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ گئے اور ڈپٹی پرائم منسٹر بن گئے تھے پرویز الہی صاحب. پھر وہی چودھری برادران اب تحریک انصاف کے ساتھ ہیں اور وزیر اعلیٰ بنے ہیں, لیکن تحریک انصاف کے ووٹوں سے بنے ہیں. تو اپنی سیاست کا تو کوئی وجود پی ایم ایل کیو کا کبھی رہا نہیں ہے. تو ابھی یہ جو اتنا بڑا بریک تھرو ملا ہے کہ 10 ایم پی ایس کے ساتھ وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں, پی ایم ایل کیو اپنی کو پالیٹکس زندہ کر پائے گی پرویز الہی بطور پارٹی ہیڈ, یا اپنی پارٹی کو اوپر لے کے آ پائیں گے اس چانس کے بعد, آپ کو لگتا ہے؟ میرے خیال میں اتنا لے آئیں گے کہ اپنی کچھ سیٹیں اور بہتر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیں گے پی ٹی آئی کے ساتھ. لیکن جو ایک انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے ایک پارٹی, اس طرح یہ پارٹی نہیں ہے. آلویز ان کو سپورٹ چاہیے کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی. اور اب انہوں نے عوام کا, پبلک کا موڈ دیکھتے ہوئے انہوں نے بڑا صحیح فیصلہ کیا کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ رہیں گے, اور کہیں اپنے ایم این ایس کی تعداد بڑھانے کی کوشش کریں گے, ایم پی ایف کی بڑھانے کی کوشش کریں گے. اور ابھی اگر یہ جتنا عرصہ پنجاب میں رہتے ہیں اس میں بھی اپنی پارٹی کو اسٹرانگ کریں گے, اور میں بھی اس سے پی ایم ایل این کو کافی نقصان ہوگا. ٹھیک ہو گیا. تھینک یو ویری مچ بریگیڈیئر صاحب, بہت کیا کہ آپ نے ارلی ان دا مارننگ جوائن کیا. بریگیڈیئر ٹائی حارث نواز ہمارے ساتھ موجود تھے. موجودہ سیاسی صورتحال میسج فار دی پیپل, سیاست کو انجوائے کیا کریں, سیاست کو زیادہ سیریس نہ لیا جذباتی نہیں ہونا. دیکھیں سیاستدان کیسے اپنے مفادات کے لیے پارٹیاں بدلتے ہیں, ادھر جاتے ہیں ادھر جاتے ہیں. آپ لڑتے رہتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, ایسے نہ کیا کریں. آپ کس نے لڑائی کی ہے؟ سب لڑتے ہیں. ہیو اے گڈ مارننگ, بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. بات کریں گے کچھ معیشت کے حوالے سے. تو سیاسی لڑائی میں معیشت تو تباہی کے دہانے پر پہنچ ہی گئی ہے. حکومت خاص طور پر اگر بات کریں, وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب ہر روز آ کر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مشکل فیصلے کر کے معیشت کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا گیا ہے, لیکن اعداد و شمار کچھ اور ہی کہتے ہیں. روپے کی قدری کے حوالے سے بات کریں تو تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں. اوپن مارکیٹ میں امریکی ڈالر 245 روپے تک پہنچ گیا ہے جی, جبکہ پاکستانی روپیہ جو ہے اس سال دنیا کی
बदतरीन कारकर्दगी वाली जो करेंसीज है उसमें शामिल हो गया। पाकिस्तान पर जो गैर मुल्की कर्जा है वो बढ़कर 126 अरब डॉलर से भी तजावुज़ कर गया है, जबकि करंट अकाउंट डेफिसिट की बात करें तो 17 अरब 40 करोड़ डॉलर की सतह तक पहुंच गया है, जो तारीख का दूसरा बड़ा खसारा है। I mean, I have no words to say. ज़र मुबादला के ज़खायर 75 करोड़ डॉलर्स की कमी के बाद 8.5 अरब डॉलर्स रह गए हैं। जिन को डिफ़ॉल्ट की डेफिनेशन नहीं पता, उनको ये फ़िगर उनको नहीं बता रही होगी, लेकिन जिनको पता है उनको मालूम हो रहा है कि कितनी अलार्मिंग फ़िगर है। सोने की जो कीमत है इसमें भी रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता रोज़ फ़ी तोला सोना 10,500 रुपये महंगा हो गया। मूडीज़ और फिच के बाद S&P ने भी पाकिस्तान की जो रेटिंग है उसको मुस्तहकम से मनफी कर दिया है। दरामदात में मुश्किलात का सामना है, इसके बाइस सनतकारों ने बेरोज़गारी के ख़तरे से भी ख़बरदार किया है। महंगाई रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ रही है और इस वक्त दूसरी जानिब हम अगर आवाम की बात करें तो बिजली के झटके रोज़ बरोज़ लग रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी 9 रुपये 89 पैसे फ़ी यूनिट बढ़ा दी गई। घंटों के दौरान जो है ना, ये मजमूई तौर पर जो LPG की कीमतें हैं इसमें भी इजाफा हुआ है। मरकज़ी तंजीम ताजरान पाकिस्तान ने फ़िक्स सेल्स टैक्स वापस न लेने पर मुल्क भर में शटर डाउन का इंदिया दे दिया है और मिफ्ता इस्माइल को हटाने का भी मुतालबा सामने आ रहा है। इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर खाकान नजीब साहब माहिर मईशत हैं। बड़ी इनकी पॉजिटिव अप्रोच है मुख्तलिफ मामलात को लेकर, बट स्टिल इकॉनमी इज़ ऑल अबाउट नंबर्स। तो मैं कभी कभी सोचता हूँ कि हमारे ऐसे माहिर मईशत जो हमेशा पॉजिटिव बात करते हैं, जब वो इन नंबर्स को देखते हैं तो उनकी इंटरनल फीलिंग क्या होती होगी। बहुत शुक्रिया आपका। एक्चुअली इनकरेज पीपल के आप थोड़ा हौसला दे ट्राई टू कन्वे पॉजिटिविटी। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद हैं। सूरत हाल इतनी ख़राब नज़र आती है, ऐसा लगता है कि बाकायदा तौर पर ख़राब किया जा रहा है हर चीज़ को, क्योंकि इससे पहले भी मामलात ख़राब रहे हमारी इकॉनमी के। पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ कि डिफ़ॉल्ट की सदाएँ आई हों, IMF के साथ मुआहदे ना हो रहे हों, लेकिन ये सूरत हाल हमने पहले कभी नहीं देखी। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू बी ऑन एक्सप्रेसो। एनर्जेटिक लोगों से बात करके वैसे ही गपशप में बहुत मज़ा आता है। ये जो नंबर्स आपने दिए हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि ये डिस्टर्बिंग है। देखें, इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला, और जब पाकिस्तान कई बार IMF के पास गया है तब भी सबसे बड़ा मसला जो बैरूनी हमारे पेमेंट्स हैं या खसारे हैं वही होता है। अब भी यही हो रहा है। जब हमने जून क्लोज किया, आपने सही कहा कि जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो बहुत स्टार्कली, यानी कि बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ आपको दिखाई दे रहा था। मैंने हमेशा कहा है कि पाकिस्तान या किसी भी मुल्क को जिसको मैं एडवाइस करता हूँ, मैं यही कह रहा हूँ कि कंजर्वेशन इज़ योर बेस्ट फ्रेंड एंड IMF इज़ योर बेस्ट एंकर। ये दो चीज़ें हैं, अगर ये नहीं करेंगे तो इस वक्त जो वल्नरेबल ममालिक हैं, मैं इन ममालिक की बात नहीं कर रहा कि फ्रांस, जर्मनी ये भी बड़ी दिक्कत में है, बट मैं उन ममालिक की बात कर रहा हूँ जो इजिप्ट, पाकिस्तान, अर्जेंटीना, बांग्लादेश को अब मैं इसमें शामिल कर रहा हूँ। आपको पता है बांग्लादेश भी IMF के पास प्रीएम्प्टिवली चला गया। एक तो हमें हमेशा याद रखना है कि मैं हमेशा कहता हूँ कि प्रीएम्प्टिवली इंसानों को भी काम करना है और अथॉरिटीज को भी काम करना है। सो ये नंबर्स जो है ये डिस्टर्बिंग क्यों होते चले जा रहे हैं? ये इसीलिए होते चले जा रहे हैं कि मुझे खुशी है कि हम तसलसल से प्रोग्राम करते हैं, तो हमने जो लास्ट बात की हो, क्या हम उसको उठा के कह सकते हैं कि हमने ये बात की थी? क्या उसका हमें कुछ अक्स आज दिखाई दे रहा है? हम हमेशा कहते थे कि आप कंजर्वेशन करेंगे तो एनर्जी की नीड्स कम होंगी, आपके लिए भी सेविंग होगी और मुल्क के लिए भी होगी। अब दोस्त, आप ये देखें कि जो जून है उसमें हमारा जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स यानी कि ऑयल बिल है वो 3 अरब डॉलर का है। ये बहुत ही एक हाई लेवल है। सो इससे मुल्क को भी नुकसान हुआ, इससे लोगों के भी पैसे ज्यादा खर्च हुए, लोगों की भी सेविंग्स कम हुई। और ये एग्जैक्टली देखें, ये बिल्कुल मैं इसलिए आसान अल्फाज में कहता हूं कि हम लोगों को एड्रेस कर रहे हैं। थोड़ी देर के लिए हम भूल जाएं कि किसी ने क्या करना था। सो हमने कि बिजली ज्यादा इस्तेमाल की, पेट्रोल ज्यादा इस्तेमाल किया, डीजल ज्यादा इस्तेमाल किया, कमर्शियल दुकानें ज्यादा खोली, तो ये नतीजा है। इसमें कोई दो आरा नहीं है कि ये हुआ। इसकी वजह से आपको रुपए की जो कदर है उसमें क्यों प्रेशर दिखाई दिया? फिर इसलिए दिखाई दिया आपको कि रुपए की जो सप्लाई है वो तो वहीं पे खड़ी है, क्योंकि आपकी रेमिटेंसेस और एक्सपोर्ट्स, ये दो जरिए ना जहां से हमारे दोस्त बाहर से पैसे भेजते हैं और हमारे एक्सपोर्टर्स जो हैं अपना माल बाहर भेज के पैसे कमाते हैं, ये दोनों एक जगह पे खड़े हैं। बल्कि एक जगह पे नहीं खड़े, मैं आपको ये भी बताऊं
کہ ایکسپورٹس میں کمی آ رہی ہے بیکاز انٹرنیشنلی چیزیں سلو ہو رہی ہیں, بٹ ہماری جو ڈیمانڈ ہے وہ تیل کی بڑھتی چلی جا رہی ہے. جب تیل کی ڈیمانڈ جون میں بڑھی تو یہ آپ کو فرق دکھائی دیا, اور روپے پہ آج بھی پریشر ہے. ہمیں یہی کرنا ہے ابھی بھی کہ ان چیزوں کو پاکستان میں کمیونیکیٹ کرنا ہے. اب میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ حکومت فیصلے تو کر رہی ہے پر شاید ان کی کمیونیکیشن ہر ایک تک نہیں پہنچ رہی. دوسری چیز یہ ہو رہی ہے کہ ایک پولیٹیکل اتنی انسرٹنٹی ہے. انسرٹنٹی جو ہے نا وہ کسی طور پہ بھی اچھی چیز نہیں ہے. جب بھی ہم نے کچھ کرنا ہے, آج کرنا ہے, کل کرنا ہے, آپ کسی کو بتائیں گے کمپنی میں کہ جی ہم نے کمپنی کو اس طرح چلانا ہے, ہمارا بورڈ یہ ہوگا, ہماری مینجمنٹ یہ ہوگی, ہمارے فیصلے جو ہیں وہ اس طرح سے چلیں گے, اگلا 1 سال اس طرح سے گزرے گا. obviously there is an uncertainty کہ حکومت نے کتنا ٹائم گزارنا ہے. پھر ڈاکٹر خاقان, انسرٹنٹی کی وجہ سے ہی بہت ساری چیزیں ہمیں اس طرح سے سفر کرنی پڑی ہے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی نے بھی ایک بہت امپورٹنٹ رول اس میں پلے کیا ہے, دو کہ یہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے. دوسری جانب ڈاکٹر خاقان, obviously جو ابھی سچویشن ہے اکانومی کی, آپ نے خود بھی کہا کہ نیشن پہ رسپانسبلٹی بھی ہے, جو پولیٹیکل سائڈ اسپیکٹ ہے وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے, لیکن سٹل IMF پروگرام جس کے حوالے سے ہم سے سنتے آ رہے ہیں, جس کے لیے ہم نے بہت معیشت پہ کہا جائے کہ مشکل فیصلے لیے, ہم نے لوگوں پہ برڈن کیا, مہنگائی ہوئی, بہت ساری ہوئی, ابھی تک اس پروگرام میں ہمیں اس طرح سے جو کہہ رہے ہیں ریلیف کی سی ایک کیفیت نہیں ملی, اور جتنا یہ ڈیلے ہو رہا ہے یا پرولونگ ہو رہا ہے اس کا امپیکٹ ہماری اکانومی پہ آ رہا ہے. اب یہ تو ہمیں جو بھی اسٹیٹسٹکس ہیں وہ بتا رہے ہیں, اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ IMF پروگرام پہ ہمیں جلدی جانا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. سو ایک انسرٹنٹی ہماری ڈومیسٹک وہ پولیٹیکل آ رہی ہے, اور دوسری انسرٹنٹی سب سے بڑی جو ہے وہ IMF کے پروگرام کے بورڈ کی کمپلیشن ہے. یہ ہو جانی تھی شاید اگست کے پہلے 2 ہفتے میں. انٹرنیشنلی جو ہے وہ چھٹیاں آ گئی ہیں, 1 سے 15 تک جنرلی یہ ادارے جو ہیں وہ چھٹیوں پر ہوتے ہیں اور ان کا بورڈ اویلیبل نہیں ہوتا اس وقت. سو لیٹس گیو سم گڈ نیوز, جیسے آپ کہتی ہیں کہ یو نو وی ہیو ٹو تھنک پازیٹیو. 25 اگست کی ایک ڈیٹ جو ہے وہ اکاؤنٹ فار کی جا رہی ہے کہ شاید ہم 25 اگست کو پاکستان کا بورڈ جو ہے اس میں اپنے ڈاکیومنٹس لے جائیں گے, جن سے ہمیں جو $1.2 ارب 1.2 ارب ڈالر کی جو قسط ہے 7ویں اور 8ویں ریویو کی وہ مل جائے گی. پر اس کی اہمیت زیادہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک ایز اے سائن نے ہمارا جو ریفارم ایجنڈا ہے وہ ایکسیپٹ کر لیا ہے, اور وہ یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ یہ چیز پاکستان کو کرنے سے پاکستان کی معیشت میں ان دا شارٹ ٹرم ایک بریدنگ اسپیس مل جائے گی. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ IMF از ناٹ دا سولوشن ٹو یور ایشوز, اٹ از جسٹ اے بریدنگ اسپیس کہ آپ یہ ٹائم گزار سکیں اور اپنے کلیدی فیصلے جا کر کریں. سو ابھی یہ دکھائی دے رہا ہے, پر اس پہ ابھی ہماری دوست ممالک کی جو ہیلپ ہے نا وہ آنی باقی ہے. ابھی پاکستان کو ایز اے کنٹری سارے ایریاز میں, چاہے وہ ہم لوگ ہوں وہاں پہ جو انفلوئنس کرتے ہیں, UAE, قطر اور KSA, یہ تینوں کنٹریز میں. جی ڈاکٹر صاحب, آپ نے چونکہ جو انسرٹینٹی کی بات کی, مجھے لگتا ہے یہ صرف اس وقت یہی فیکٹر ہے, اور یہ فیکٹرز اس کو صرف اکنامک ہمارے جو فیکٹرز ہیں, یہ انڈیکیٹرز ہیں, وہ اس کو ڈرائیو نہیں کر رہے, اس کو کچھ اور فیکٹرز بھی ڈرائیو کریں جس کی وجہ سے صورتحال خراب ہو رہی ہے. اور کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں جیسے ڈالر جس طرح سے فری فلائی کر رہا ہے, اس میں کچھ اور فیکٹرز بھی ہیں. ایک تو چلے بائنگ اینڈ سیلنگ کا فیکٹر تو ہے ہی, یا لوگوں کا یا مختلف انویسٹرز کا نہ آنا. کیا آپ کے خیال میں, دو اٹس کائنڈ آف اے پولیٹیکل کوسچن, الیکشنز سولوشن ہے اس صورتحال کا کہ فوری انتخاب ہو جائیں اور نئی حکومت آ جائے, اور پھر اس کے بعد چاہے جس کی بھی آئے اس کے بعد صورتحال بہتر ہو سکتی ہے, یا آپ کو لگتا ہے نہیں موجودہ سیٹ اپ کو کم سے کم اگلے 1 سال تک کنٹینیو کرنا چاہیے بیکاز دے ور ان دی نیگوسیشن ود دی انٹرنیشنل فائنینشیل ایجنسیز؟ آپ کی کیا تھاٹ ہے اس کے اوپر؟ سو دیکھیں, دو ہم میرا پروفیشن جو ہے وہ اکانومی پہ کامنٹ کرنے کو کہتا ہے, بٹ پولیٹیکل اکانومی کو آپ علیحدہ نہیں کر سکتے فرام مین اسٹریم اکانومی. سو یہ سوال جو ہے وہ اس لیے جائز ہے. دیکھیے, میرا اس میں یہ کہنا ہوگا کہ جو بھی ہونا ہے اس کا تعین ہو جانا چاہیے. ابھی ہمیں یہ نہیں معلوم کہ 23 اگست یعنی کہ 2023 کی اگست تک ہم نے اسی طرح چلنا ہے. یہ ایک انڈیکیشن ہے جو ہمیں فیڈرل گورنمنٹ سے آ رہی ہے. پھر پنجاب میں چینجز آئے, جو بھی ہونا ہے ایز اے نیشن آئی تھنک سب کو کمٹ ہو جانا چاہیے کہ this is the certainty that will have, whether that's elections, whether that's the governments being in power till جو فضا ہے اس کو چینج ہونا ہے, اور جو انفارمیشن کی ڈسیمینیشن ہے وہ اس کی کلیئرٹی چاہیے. یہ دونوں طرح سے ٹھیک چل سکتا ہے. جو گورنمنٹ ان پار ہے اگر وہ لے کے اس کو چلے, بورڈ ہو جاتا ہے, فیصلے کرتے چلے جائیں,
تب بھی چل سکتی ہیں چیزیں. اگر انٹرم گورنمنٹ آ جاتی ہے, یہ میں بارہا کہتا ہوں کہ IMF سے وہ بھی نیگوشیٹ کر سکتی ہے, اور IMF کا پروگرام نیا نہیں ہے, ہم پروگرام میں رہ سکتے ہیں, اور پھر الیکشنز ہو جائیں تو پھر ایک 5 سالہ اسٹیبلٹی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تبدیل فار ایگزامپل کچھ نہیں بھی ہوتا تو کم از کم ایک لایا عمل ضرور سامنے آ جائے, اس سے بھی ایک مارکیٹ کو اسٹیبلٹی ملے گی, کون ضرور ملے گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ. آپ صبح آپ کو جب بھی دعوت دیتے ہیں تشریف لاتے ہیں اور اپنا تجزیہ ہمارے سامنے رکھتے ہیں. ماہر معیشت ڈاکٹر خاقان اپنی سامنے رکھ رہے تھے, ان کا یہی کہنا تھا کہ حالات مشکل ضرور ہیں, آؤٹ آف کنٹرول اب بھی نہیں ہیں, قابو آ سکتے ہیں. پولیٹیکل سٹیبلٹی, ایک اچھا پولیٹیکل اینڈ اکنامک امیج دنیا کے سامنے پاکستان کا کین ہیلپ پاکستان ٹو گیٹ آؤٹ آف دس سچویشن. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. بریک کے بعد حاضر ہو چکے ہیں جناب, اور اب باری ہمارے سیگمنٹ ہیلتھ اینڈ فٹنس کی. خوشی ہمارے ساتھ موجود ہے, تو خوشی سے جان لیتے ہیں کہ آج ہمیں کیا بتانے والے ہیں. جی خوشی. تھینک یو ارملا, تھینک یو عمران. سو آج میں جو ہے اپر باڈی کی کچھ ایکسرسائز کرواؤں گی, جس میں شولڈر کی کچھ ایکسرسائز بتاؤں گی, کیونکہ ہم جو ہیں اپر باڈی کی ایکسرسائز بہت کم کرتے ہیں. سو آج جو ہے میں شولڈر کی ایکسرسائز کراؤں گی. دیر وڈ بی 4-5 ایکسرسائزز. ہمیں ڈمبلز چاہیے ہوں گے. اگر آپ بگنر ہیں تو آپ لائٹ ڈمبلز یوز کر لیں, ٹھیک ہے. اور اگر آپ تھوڑے انٹرمیڈیٹ لیول پہ ہیں تو 4-5 kgs آئی گیس از ایزی فار یو ایز ویل. سو ہم جو ہے اسٹارٹ کریں گے شولڈر آرنلڈ پریسز سے آلٹرنیٹ, ٹھیک ہے. نے فور ہیڈ کے سامنے لے کے آنا ڈمبل اینڈ ٹویسٹ اینڈ پریس اپ اینڈ ایکزیل آن دا ٹاپ. انہیل ایز یو کم ڈاؤن, ایکزیل آن دا ٹاپ, انہیل ایز یو کم ڈاؤن. دین ہم لیٹرل ریزز کریں گے, لیکن ہم ایک شولڈر کو آئسولیٹ کریں گے, ٹھیک ہے. ایلبو اپ, ٹھیک ہے, فور آرم ڈاؤن. میک شیور کہ آپ کی ایلبو نیچے نہ ہو, فور آرم اوپر نہ ہو, ٹھیک ہے. میک شیور ایلبو از ریزنگ اپ اینڈ ایکزیل آن دا ٹاپ اینڈ 10 آن ایچ سائڈ. اینڈ دین ویل سوئچ ٹو ادر سائڈ. بالکل تھائز کے اوپر رکھنا اپنے ویٹ, ٹھیک ہے. بالکل اسٹف رکھنی ہے بیک, ٹھیک ہے. باڈی کو بالکل اسٹف رکھنا ہے, صرف آرم موو ہوگا آپ کا. دین سیم ود فرنٹ ریزز. Make sure your tummy is tucked in, your hips are tight, body is stiff, only arms are moving. یہ front delt کے لیے ہے. And then you switch to other side. And exhale on the top. جب آپ ٹاپ پہ پہنچیں گے تب exhale کرنا ہے, on the way نہیں آپ نے exhale کرنا, ٹھیک ہے. Inhale. And then bend over, fly, sky same way. Inhale, extend when you come down and bend your elbow when you pull the weight up. Same weight on each side. Then guys, elbow bend, lateral raises. So elbow اٹھری آپ کی parallel to your shoulders. یہ بہت اچھی ایکسرسائز ہے, اس سے آپ کے یہ middle delta اس پہ stretch آئے گا, ٹھیک ہے. And 10 on each side. And then guys, we're going to do last exercise, upright rows, 10 on the right, elbows towards the ceiling and punch down. And thighs تک آئے گا, straight arms کرنے extend آپ نے. Inhale, exhale, inhale, exhale, then switch. تو guys یہ آپ نے exercises جو ہیں گھر پہ ٹرائی کرنی ہے. They will give a very good stretch to your shoulders. Shoulders کے 3 muscles ہوتے ہیں, front, middle, rear. تو ہم نے تینوں کی آج ایکسرسائزز کی ہیں, اور لاسٹ جو تھی ہم نے ٹریپ کی ایکسرسائز کی. جو شولڈر پریسز ہوتے ہیں وہ ایک دفعہ ہی, جو پہلی ایکسرسائز ہے وہ تینوں مسلس کو ہٹ کرتے ہیں. سو گائز, اسپیشلی فار گائز, یہ آپ ایکسرسائز گھر پہ کریں. اینڈ لڑکیوں کو بھی کرنی چاہیے پر باڈی ایکسرسائز, ان کی بھی اسٹرانگ ہونی چاہیے. آپ جب تک ہٹ نہیں کریں گے تب تک اسٹرانگ نہیں ہوں گے مسلس آپ کے. تو گائز ٹرائی دس ایٹ ہوم. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ خوشی. صبح صبح ایکسرسائز آپ نے واؤ ایسے کہا جیسے آپ نے کر لینی. اب میں خوشی کو دیکھ کے, آپ کو دیکھ کے تو خوشی ہم امپریس ہو ہی سکتے ہیں کم سے کم, مطلب کوئی تو کر رہا ہے. چلیں اس بات پہ میں اب بریک لیں گے, اس پہ بریک لیں جی, بنتی ہے. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. اور اب آپ کو دکھاتے ہیں, یا آپ پلاتے ہیں, ورچوئل پلا سکتے ہیں, ویسے دکھا سکتے ہیں. اوور اے کپ آف کافی ہمارا سیگمنٹ ہے, اور ہم نا آج ملاقات کروا رہی ہیں ہماری فرح عظیم شاہ صاحبہ سے. دیکھتے ہیں کیا بات ہوتی ہے. لیٹس واچ.
اوور اے کپ آف کافی میں آج میرا اسٹارٹ سے اتنا اسمائلی فیس اس لیے کیونکہ اتنے ریلیکس فیل کرا دیا. بیہائنڈ دا سین اتنی اچھی ڈسکشن ہوگی. پہلے میرا انٹرویو ہو گیا, اس لیے اب جو انٹرویو ہوگا وہ آپ لوگوں کے ساتھ آن ایئر ہوگا, کیونکہ بلوچستان کی پہلی اسپوکس پرسن ہے اور اب آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا, تو اس لیے اس کو مزید میں آج اوپننگ کو کھینچتی نہیں ہوں. میرے ساتھ ہیں فرح عظیم شاہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ سنائیں. بالکل ٹھیک ٹھاک. آج فرسٹ ٹائم میں نے ایسے انٹر ہوئی, میں نے کہا یار پرفیکٹ پرفیکٹ. تو ایز یو نو پولیٹیشین بھی تو اپنے آپ کو اتنا مینٹین رکھنا بہت کم ایسے ہوا. تو پہلا یہ بڑا لائٹر سا سوال ہو گیا. دیکھیں, آئی تھنک کہ جس ڈیزگنیشن پہ میں ہوں تو اس کی ریکوائرمنٹ یہ ہے, آئی ایم دا فیس آف بلوچستان اینڈ آئی ایم دا فیس آف پاکستان. تو پھر بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو ساری جو چیزیں ہیں, ایس او پیز جو ہیں, کرائٹیریا وہ فالو کرنی پڑتی ہیں. بالکل. تو بیسیکلی کہاں سے آپ؟ بیسیکلی آئی ایم فرام بلوچستان اینڈ فرام بلوچستان آئی ایم فرام کلات. یہ تو ہو گیا. اب جو کانسیپٹ بلوچستان کا ہے کہ وہاں کی خواتین ان کو بڑھ چڑھ کے آگے نہ آنے دینا, ایجوکیشن اور اسپیشلی ایز پولیٹیشین, تو آپ نے کس طرح سے سوچا کہ یار میں نے جناب پالیٹکس میں بس آنا ہے؟ دیکھیں, اب وقت بدل گیا ہے اور آپ انشاءاللہ یہ بھی آپ دیکھیں گے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ خواتین وہاں سے سوچا نہیں جاتا کہ اس طریقے سے, لیکن آپ چینج دیکھ رہے ہیں نا. آئی ایم دا فرسٹ فیمیل اسپوکس پرسن فرام بلوچستان. اب اویئرنیس لوگوں میں آ رہی ہے, ایجوکیشن بھی آ رہی ہے لوگوں میں, تو اب ذرا ٹرینڈ بھی چینج ہو رہا ہے اور مائنڈ سیٹ بھی چینج ہو رہا ہے. بالکل. اور آپ نے مطلب انگلینڈ میں اور یورپ میں, یورپ کی مطلب دونوں کی پارلیمنٹس میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا, تو اس کے بارے میں تھوڑا سا. بالکل, میں نے پاکستان کو وہاں پر ریپرزینٹ کیا ہے. ایون کہ ان پورچوگل پارلیمنٹ جب میں نے پاکستان اور گلوبل ایشوز پہ جا کے وہاں پر بریفنگ دی, اس کے ساتھ ساتھ کشمیر ایشو کو ہائی لائٹ کیا, دین دے انوائٹیڈ می. انہوں نے اپنے نیشنل ریڈیو پر مجھے انوائٹ کیا. میرے خیال سے پاکستان کو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ہمیں لابی کی بہت ضرورت ہے. ہمیں چاہیے کہ پاکستان کی جو ایک موقف ہے پاکستان کا, اس کے لیے ہمیں مضبوط ایسے لابسٹ چاہیے جو بار بار ان چیزوں کو ہر جگہ جا کے ہائی لائٹ کریں. اسی سے ریلیٹڈ آپ نے انسٹیٹیوٹ آف گلوبل پیس, تو وہ آپ کا اپنا آپ رن کریے, تو وہ کیا ہے ویسے؟ انسٹیٹیوٹ آف گلوبل پیس میں نے اس ویژن سے شروع کیا تھا کہ لائک مائنڈ لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جائے اور ہم آواز بنے اس کمیونٹی کی کہ جن کی کوئی آواز نہیں بنتا. میں آپ کو اس پہ اگزامپل دیتی ہوں. جیسے آپ دیکھیں کشمیر ایشو, پیلسٹائن ایشو, سیریا ایشو, اسی طریقے سے دیکھیں انوسینٹ کلنگز اراؤنڈ دا ورلڈ, اس پہ ہم آواز اٹھانا چاہتے تھے. اور ابھی ویری سون اگست میں ہم ہسٹری میں ایسا پروگرام نہیں ہوا ہوگا بلوچستان کی ہسٹری میں, جو کوئٹہ میں ہم ایک پروگرام کرنے جا رہے ہیں. آفٹر فیو ڈیز میں یہ نیوز بھی بریک کروں گی کہ وہ پروگرام ہے کیا اور کون کون سے ملک سے وہاں پر لوگ آ رہے ہیں. اچھا, اٹ سیمز آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ آپ بہت پیشنیٹ ہیں اپنے گولز اور ٹارگیٹس کو لے کے, لیکن ان سب میں ہمیشہ آپ کو ایک فیملی سپورٹ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. جی. تو جب آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ یار میں مطلب پولیٹیشین بنوں گی, دین میں اسپوکس پرسن بنوں گی فیمیل فرسٹ, تو کس طرح کی اسٹرگل, کس طرح کے اپس اینڈ ڈاؤنز آپ نے فیس کیے؟ اچھا, آپ کے اس کویشچن کا جواب دینے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں, کیونکہ مجھے آپ کے اس کویشچن سے میری مدر یاد آ گئی. ہمارے ماں باپ نے ہماری ایجوکیشن پہ کبھی کمپرومائز نہیں کیا. اب دیکھیں, ایون آئی ایم فرام کلات, اور آپ کو بھی یہ لگا ہوگا کہ پتہ نہیں میں بلوچستان سے ہوں یا نہیں ہوں. سو ایجوکیشن کی وجہ سے بہت ڈفرینس ہوتا ہے. وہ آپ کو بہت گروم کرتی ہے, ایجوکیشن آپ کو بہت پالش کرتی ہے. اور جب میں نے پالیٹکس جوائن کیا تو مجھے لگا کہ دس از دا رائٹ فیلڈ فار می, کہ میں اس میں رہتے ہوئے جو میرے خواب ہیں پاکستان کے لیے اور ہیومینٹی کے لیے وہ میں پورے کر سکوں گی. تو فیملی سپورٹ تو الحمدللہ, اور سب سے بڑی سپورٹ ماں باپ کی, وہ ہمیشہ سے رہی ہے ساتھ. سب سے زیادہ سپورٹ اگر پیرنٹس کی ہونا, تو مجھے لگتا ہے کہ لڑکیوں کے لیے سب سے ایزی ہے اگر ان کے لائف کے کوئی ٹارگیٹس ہیں. ایگزیکٹلی. تو جس طرح سے کرنٹ سچویشن مونسون کی چل رہی ہے اور الرٹ ہو چکا ہے بلوچستان میں, کافی پانی بھی آ چکا بارشوں کی وجہ سے, تو آپ لوگ اس کے لیے کیا پلان کریں مزید, جتنے ابھی اپ کمنگ
بارشوں کے بارے میں. جی اچھا، میں آپ کو بتاؤں کہ اس دفعہ مانسون کی جو بارشیں تھیں وہ ایکسپیکٹیشن سے کہیں زیادہ ہوئی ہیں، اور پری مانسون بہت جلدی ہمارا جو تھا شروع ہو گیا تھا، جون میں ہی شروع ہو گیا تھا، جس کا اسپیل ابھی تک جاری ہے. ویسے مانسون پراپر شروع ہونا تھا فرسٹ ویک آف جولائی میں، تو یہ بہت پہلے شروع ہو گیا تھا. اب میں آپ کو یہاں پہ بتاؤں، دیکھیں ابھی جو ہمارے کرٹیکل سچویشن میں 3 ڈسٹرکٹس ہیں، لسبیلا ہے، جھل مکسی ہے اور کیچ تربت ہے. اب صبح 7 بجے سے جو ہیلی کاپٹرز ہیں جو آرمی نے پرووائڈ کیے ہیں پی ڈی ایم اے کو، اور چیف منسٹر کا اپنا ہیلی کاپٹر بھی اس آپریشن میں شامل ہے. زمینی راستے بہت جگہوں پہ منقطع ہوئے ہیں، تو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ہم وہاں پر ریلیف اینڈ ریسکیو کا جو آپریشن ہے وہ جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ اویئرنیس آف دا پبلک، جو اویئرنیس کیمپین ہے انتظامیہ کی جانب سے مختلف پلیٹ فارمز کے ذریعے، سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے، وہ بھی ہم نے. اچھا یہاں بڑی ایک اہم بات میں آپ کو بتاتی ہوں، انیشیٹوز تو لے لیے حکومت نے، بہت اچھے سے کام ہو رہا ہے، ہائی الرٹ ہیں، چیف منسٹر نے سب کی چھٹیاں بھی منسوخ کر دی ہیں، خود 24/7 مانیٹر کر رہے ہیں ساری سچویشن کو. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ پہلی ہماری حکومت ہے ہمنا. دیکھیں اس طرح کے نیچرل ڈیزاسٹرز کو آپ روک نہیں سکتے، بٹ پراپر پلاننگ اگر آپ کر لیں، لانگ ٹرم پلاننگ کر لیں تو نقصان کم کیے جا سکتے ہیں. تو چیف منسٹر ابھی انگیج کر رہے ہیں انٹرنیشنل فرمز کو، اور جو ہمارے ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہے ان کو. پہلا ڈیلیگیشن ہمارا پہنچ بھی چکا ہے. اب ہم لانگ ٹرم پلاننگ بنا رہے ہیں اس سلسلے میں، اور ابھی ریہیبلیٹیشن کا جو پروسیس شروع ہوگا اس سیلاب کے بعد، اس کے ڈیمیجز کو ہمیں اوور کم کرنا ہے، نہیں تو بلوچستان 20 سے 25 سال پیچھے چلا جائے گا. تو اس کے لیے ہمیں بے حد سپورٹ کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ ہم اپنی عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. اچھا، ایک پروجیکٹ بلوچستان کا سٹارٹ ہونے والا ہے سون ٹو بی ریکوڈیک، اور وہ بھی آپ کہتی تھی کہ آپ اگست میں سون ٹو بی ریویل کریں گی، ابھی نہیں، لیکن تھوڑا بہت ہمیں ہنٹ اور تھوڑا سا بتا دیں. ہم نے آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان میں کتنے ذخائر ہیں چھپے ہوئے؟ ہاں، بلوچستان سونے کی چڑیا ہے. اچھا، سونے کی. اگر میں یہ کہوں نا کہ بلوچستان سونے کی چڑیا ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا. بلوچستان کا جیوگرافیکل بیک گراؤنڈ، جیوگرافیکل سچویشن آپ دیکھیں کہاں سچویٹ کرتا ہے. اگر میں گوادر پورٹ کی بات کروں، جیسے آپ نے ریکوڈک کی بات کی، ریکوڈک کے علاوہ بھی بہت زیادہ ذخائر ہیں وہاں پر. تو یہ ریکوڈک کا ایک ایسا منصوبہ تھا، الحمدللہ یہ فائنلائز ہو گیا ہے، اور اس کے رزلٹ کیا ہوگا میں وہ آپ کو بتاتی ہوں. دیکھیں اربوں روپے کی جو ایک انویسٹمنٹ ہے وہ پاکستان میں آئے گی، بلوچستان میں بھی آئے گی، اور اس سے آپ کا یہ ہوگا کہ آپ کے جو ڈیولپمنٹ ورک ہے وہ اس میں تیزی آئے گی. بالکل، اور مجھے لگتا ہے ہر آنسر آپ کا اتنا پازیٹیو ہے کہ مجھے ضرور کہنا پڑتا ہے وش یو آل دا ویری بیسٹ. تھینک یو سو مچ. کیونکہ ٹارگیٹ اینڈ گولز اور آپ کی محنت اتنی زیادہ ہے کہ وشز تو آپ کے ساتھ پوری عوام کی ہوں گی اور میری، کیونکہ میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں اس ٹائم. اور لاسٹ ون پھر ہم آرام سے ریپڈ فائر کریں گے. سوشل سیکٹر میں ڈیولپمنٹ یعنی بلوچستان کی، تو اس کے بارے میں ابھی آپ لوگوں کے فیوچر کیا پلانس چل رہے ہیں؟ دیکھیں سوشل سیکٹر میں ہمارے چیف منسٹر کا یہ ویژن ہے، ایک تو ہم نے بلوچستان کو ٹریڈ ہب بنانا ہے پاکستان کے لیے، ٹھیک ہے، اور دوسرا کہ ہم اپنی یوتھ کو انگیج کریں. ہم یہ نہ کریں کہ ہم جا کے جی ہم انہیں راشن بانٹ دیں، ہم انہیں کپڑے دے دیں، نو، ہم انہیں اسمال بزنسز کی طرف لے کے آئیں گے تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر معاشرے کا صحت مند حصہ بنیں. تو ان فیو منتھس آپ دیکھیں گے یہ انیشیٹیوز ہم نے اب پلان کر لیے ہیں، اناؤنس بھی ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اس پہ پراپر کام بھی شروع ہو جائے گا. انشاءاللہ یہ بھی آپ کا جو پلان ہے یہ بھی جو ہے آگے امپلیمنٹ اسی طرح ہو جائے جس طرح سے آپ کہہ رہی ہیں. وش یو آل دا ویری بیسٹ. اور اب تھوڑا لائٹر موڈ پہ میں آپ سے کوئی پلان نہیں پوچھنے والی، ریپڈ فائر ہوگا، کچھ کوشچنز ہوں گے، آپشنز ہوں گے، اور آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوگا. ریڈی؟ آل رائٹ، لیٹس سی. آئی ول ٹرائی. ڈائن آؤٹ اور فوڈ ڈیلیوری؟ آئی ایم ہیلتھ کانشیس. اچھا. اور میں کوشش کرتی ہوں کہ جتنا ہیلدی کھانا کھا سکوں اور جتنا باہر کا کھانا اوائڈ کر سکوں. تو گھر میں کوکنگ. اچھا یہ اچھا، گھر میں کوکنگ. اور شکر آپ نے کہہ دیا کہ ڈائٹ پلانس کے ساتھ. ہاں، نو. نیٹ فلکس اور یوٹیوب؟ بوتھ. تو لاسٹ آپ نے نیٹ فلکس پہ کوئی مووی یا کوئی سیریز دیکھی ہو؟ ویسے ٹائم تو بہت کم ملتا ہے، بہت زیادہ ہیکٹک اسکیجول ہوتا ہے، تو ویسے اس طرح کا اگر کچھ مجھے ٹائم مل جائے تو میں بڑا ان اے لائٹر موڈ ایسی پریفر کرتی ہوں موویز کو جو تھرل. ویسے مجھے پسند ہے، آئی لائک تھرل، فائٹنگ، رومانٹک. تو جب ٹائم ملے تو پھر اسی قسم کی موویز چوز کرتی ہوں. چلیں. اچھا، کوئی ایزی وے اگر آپ کو لگ رہا ہو آپ بیزی ہیں تو کوئی آپ کو نان اسٹاپ ٹیکسٹ کر رہا ہے یا آپ کو کالز آ رہی ہیں، تو کون سا آپ کو ایزی وے لگتا ہے؟ کال اٹھانا یا ٹیکسٹ پہ بات کرنا؟ وائس میسج.
अच्छा थर्ड ऑप्शन से यार ये दी नहीं है, किसने बनाया? वॉइस मैसेज, ठीक है, यानी ना कॉल ना टेक्स्ट, डायरेक्ट, ओके। अच्छा माउंटेन्स और सी? बोथ, ठीक है। बलूचिस्तान के अलावा पाकिस्तान का कौन सा सूबा आपके ज़्यादा करीब है? मुझे पूरा पाकिस्तान बहुत अच्छा लगता है, मुझे पूरे पाकिस्तान से प्यार है। क्लासिकल म्यूजिक या मॉडर्न म्यूजिक? बोथ, ऑल काइंड ऑफ म्यूजिक, इट डिपेंड्स ऑन माय मूड। तो अगर मैं आपको कहूँ कि कुछ वर्ड्स गुनगुनाने होंगे तो? गा मैं नहीं सकती। तकरीर अगर आपने मुझसे करवानी है वो मैं कर लूँगी। वो क्या कहना चाहिए कि बाथरूम सिंगर। अच्छा मेकअप और नो मेकअप लुक? मेकअप या, और मैं कहती हूँ कि ये हम ख़वातीन का हक है, हमें बनना संवरना चाहिए और ज़रूर बनना संवरना चाहिए। बिल्कुल। अच्छा लॉन्ग ड्राइव और लॉन्ग वॉक? मानसून की भाषा में I like long drive, but I like walk क्योंकि I'm an exercise lover. अच्छा यानी योगा शोगा? योगा प्लस बॉडी वेट एक्सरसाइजेस, हर किस्म की एक्सरसाइजेस, स्विमिंग, हाइकिंग। वेरी नाइस। अच्छा इसका मतलब ये कि अदर देन वी आपकी यू नो हॉबीज आर वेरी एक्टिव। न्यू क्लोथ्स और न्यू फोन, क्या आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करता है कि न्यू फोन ले लूँ या फटाफट कपड़े शॉप कर लूँ? Yes, of course, I like clothes and I like, of course, phone. आपको हर तरीके से अपने आप को मेंटेन रखना चाहिए। अगर आप सियासतदान ना होती तो फिर क्या होती? One of the best model. वाओ, है ना? मुझे तो जब एंटर हुई थी मुझे उस टाइम हो गया था, मैंने कहा यार मैं कह रही हूँ कि यू नो मेरी हाइट है, बट जब आप आई मैंने कहा चल हम ना बैठ जा। माशाल्लाह your height is 5'11"? I am 5'11" plus few like ऊपर कर लें आप heels के साथ 6+. I am 5'9" और heels के साथ मुश्किलों से 5'10" और 11. अच्छा business women और you know housewife option? Business women. अगर आपकी लाइफ पे एक फिल्म बने तो उसका टाइटल क्या होगा? आयरन लेडी। आयरन लेडी क्यों? आपने एकदम से क्विक आंसर दे दिया, कोई टाइटल आपको मिला? जी हमना ये बल्कि मुझे खिताब में कहूँगी दिया गया है, जो जिन लोगों ने मेरे साथ काम किया है और जो मेरे एफर्ट्स को जानते हैं। और अभी जल्द ही एक मैगज़ीन है, इंटरनेशनल मैगज़ीन, एक NGO है जिनका एक मैगज़ीन भी आता है, उनके कवर पेज पे मेरी पिक्चर के साथ उन्होंने मुझे आयरन लेडी का खिताब दिया। अच्छा शेर व शायरी में आपको बहुत इंटरेस्ट है, तो कोई आपका फेवरेट कोई ऐसा शेर जो आप अभी लास्ट मुझे सुना दें क्लोजिंग पे? बिल्कुल, और ये मेरा पैगाम भी होगा पाकिस्तान की यूथ को। दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नए ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर, तेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुद ही ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है आपका इंटरव्यू किया। थैंक यू सो मच टाइम देने के लिए। बहुत शुक्रिया हमना। थैंक यू। और ये था आज का ओवर अ कप ऑफ कॉफ़ी। नेक्स्ट टाइम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। ब्रेक के बाद हाजिर हो चुके हैं जनाब। अब चूंकि हम एक्सप्रेसो में सेहत के हवाले से बहुत सारी बात करते हैं, तो आज भी हम सेहत की बात करने वाले हैं। महकमा सेहत पंजाब के डिपार्टमेंट ऑफ टूरिस्ट सर्विसेज की जानिब से मुख्तलिफ जो मकामात फिर वह सयाहों की जो मुश्किलात हल करने के लिए एक टूरिज्म स्क्वाड तश्कील दिया गया है। 100 से ज़्यादा अफसरान इस पर मुश्तमिल होंगे। इस फोर्स में ख़वातीन पुलिस भी मौजूद है और जो स्क्वाड की ट्रेनिंग है वो शुरू करने से कबल इसकी जो लॉन्चिंग तकरीब है उसका रेस्क्यू हेडक्वार्टर लाहौर में इनेकाद किया गया। टूरिज्म स्क्वाड बनाने का ख्याल कैसे आया, किस तरह से ये टूरिस्ट के लिए हेल्पफुल होगा, किस तरह के फ़ायदे होंगे और जो चैलेंजेस होते हैं टूरिस्ट को, उस पर किस तरह से इस पे हमने बात करनी है। और हमारे साथ इस हवाले से मोस्ट पर्टिनेंट शख्सियत एहसान मौजूद हैं, जो कि सेक्रेटरी सियाहत हैं और उसके अलावा दीगर अहम ओहदों पे इससे पहले सर्व भी कर चुके हैं। करंटली टूरिज्म के ऊपर चूँकि काम करें, तो हमने कहा कि हम ज़रा इनको दावत देते हैं। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए, आपने हमें वक्त दिया। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आई रियली अप्रिशिएट दिस एफर्ट के कम अज़ कम कहीं ना कहीं टूरिज्म को, टूरिस्ट को कंसिडर किया जा रहा है। विदाउट वेस्टिंग टाइम मैं चाहता हूँ आप ज़रा एक्सप्लेन करें ये क्या प्रोजेक्ट है और उसका क्या फ़ायदा होगा टूरिस्ट को। बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे मौका दिया। मैं बैकग्राउंड थोड़ी सी बता देता हूँ, फिर आज का हालात बता देते हैं।
2017 में मैं गिलगित में था, तो उस ज़माने में होम सेक्रेटरी के तौर पे ना बहुत एमरजेंसी लैंड स्लाइडिंग और टूरिस्ट बहुत आते थे पंजाब से, सिंध से, लेकिन 2-2 दिन जब फैमिलीज़ को रोडों पे ब्लॉक होना पड़ता था, तब सोचा गया गिलगित में कि हमें टूरिज्म पुलिस की ज़रूरत है फॉर स्पेसिफिकली फॉर द टूरिस्ट फैसिलिटेशन। वहाँ पे लॉन्च हुआ 2019 में जब टूरिज्म अथॉरिटी बनी KPK ने, उन्होंने भी टूरिज्म पुलिस को रेप्लिकेट किया और सक्सेसफुल किया। फिर AJK में 2020 में हुआ, तो पंजाब गवर्नमेंट ने भी 2021 में ना ये शुरू किया प्रोजेक्ट, इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग की, कैबिनेट तक ये गया, कैबिनेट कमेटियों में डिस्कशन हुआ। अब जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी, इसको पुलिस से डिफरेंट रखना था कि थाने की पुलिस ना हो, बल्कि फैसिलिटेशन फॉर द वो जो है टूरिस्ट उसके लिए था, इसलिए इसका नाम पंजाब टूरिज्म स्क्वाड रखा गया। तो ये इसकी बैकग्राउंड हो गई। अब ये कैसे काम करेगा उसके ऊपर आते हैं। ये 106 आपने जिस तरह जिक्र किया है, इसके टोटल ऑफिसर्स हैं, इसमें 80 के करीब जो है वो फील्ड के लोग हैं जो फील्ड में ही रहेंगे। 3 उनकी हायरार्की है, यानी कि इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल। अच्छा, ये 3 जोन में पूरे पंजाब के अंदर इसको डिवाइड किया गया है। ठीक है। एक नॉर्दर्न जोन है, नॉर्थ पंजाब, जिसमें मरी है, कोटली सत्तियाँ है, रावलपिंडी, टेक्सला देखें, बुद्धिस्ट वहाँ पे बहुत आते हैं, वो है। इसके अलावा जो सेंट्रल पंजाब जहाँ हम बैठे हुए हैं, लाहौर, ननकाना साहब में सिख आते हैं, यहाँ श्राइन्स बहुत हैं, शालामार गार्डन, हाँ ये है। इसमें साउथ पंजाब में हमारा मुल्तान श्राइन्स का कहलाता है, आपका बहावलपुर है जहाँ पे 40 जीप रैली हम कराते हैं। नॉर्थ, सेंट्रल एंड साउथ, हाँ तीनों जोन को पूरे को कवर है। तो ये पूरे पंजाब के लिए टूरिज्म स्क्वाड है। अब इसमें खवातीन भी हैं, 11 हैं, और इस वो वजह यही है कि फैमिलीज हमारी बहुत जाते हैं, बच्चियाँ होती हैं, तो उनको कैसे हैंडल करना है। असल जो बात है ना, ये तो हो गया ये किस क्यों बनाया गया। अब इसका देखें SOPs क्या हैं। SOPs में नंबर 1 चीज़ ये थी कि फैसिलिटेशन ऑफ द टूरिस्ट और फैमिलीज, नंबर 1। नंबर 2 जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि होटल और रेस्टोरेंट वाले डिपार्टमेंट टूरिस्ट सर्विसेज के अंदर रेगुलेट तो होते थे, यानी कि रजिस्ट्रेशन वगैरह तो होती थी, लेकिन उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस कोई नहीं था। अब जब सीजन आता है तो जो 2000 का कमरा है वो 10,000 का वो किराए पे देते थे। या आपने मरी बाइकाट की मुहिम सुनी थी, कोई टूरिस्ट को बहुत बुरा था, तो ये इमेज हमारा बहुत बुरा जा रहा था। तो पंजाब गवर्नमेंट ने सोचा कि इसको हमने रेगुलेटरी बॉडी को कोई इंस्ट्रूमेंट भी देना है, तो वो DTS को एक इंस्ट्रूमेंट दिया गया पंजाब टूरिज्म स्क्वाड की शक्ल में कि अगर इस तरह के होटल्स या रेस्टोरेंट्स वगैरह कोई गलती करते हैं या आवाम के लिए मुश्किलात पैदा करते हैं, तो आपने ये कैसे ऑपरेट करेंगे, आवाम इन तक कैसे एक्सेस करेगी, ये कैसे ऑपरेट करेंगे? ये भी एक बड़ी चीज़ है। देखें जो भी अच्छी चीज़ है ना, जिस तरह आपने रेस्क्यू 1122 है, 1122 नंबर मिला लिए, पुलिस है 15 मिला लेते हैं तो पुलिस आ जाती है। इसका भी एक यूनिवर्सल एक्सेस नंबर दिया गया। अच्छा। PITB जो पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के साथ मिलकर 24/7 नंबर है 1421 1421। हाँ, तो ये जब आप हेल्पलाइन, हाँ हेल्पलाइन नंबर है, जो भी कंप्लेंट आप जहाँ से भी आएगी वो इधर सेंटर में, और वो उनको मुतलका जो जोन का है उसके पास चली जाएगी। अगर फर्ज करें वो पुलिस के मुतलका है तो उसको भी रेफर कर दी जाएगी। ठीक हो गया। अच्छा, चूंकि जिस तरह से आपने कहा कि हमारे यहाँ टूरिस्ट को नॉर्मली चेक एंड बैलेंस नहीं होता, जिस तरह होटल्स रेस्टोरेंट्स में जाते हैं, तो ऑब्वियसली उसको लेकर किस तरह का मैकेनिज्म होगा, आप लोगों ने किस तरह रेगुलेट करना है इस चीज़ को, उसका मैकेनिज्म भी थोड़ा बता दें। ये देखें ना, मैंने जैसा जिक्र किया था, डिपार्टमेंट टूरिस्ट सर्विस के पास जब 2011 में डिवॉल्व होकर पंजाब गवर्नमेंट के पास था तो 24 लोग थे टोटल। पूरे पंजाब 36 ज़िलों में तो कभी वो काम कर ही नहीं सकते थे, तो इनकी रेगुलेशन रजिस्ट्रेशन तो वो कर लेते थे लेकिन आगे मॉनिटरिंग नहीं कर सकते थे। अब जब ये स्क्वाड मौजूद होगा, चाहे वो मरी हो, चाहे लाहौर हो या साउथ पंजाब हो, तो वो होटल्स की जो है ना उनकी कैटेगरीज होती हैं, 1 स्टार, 2 स्टार, 3 स्टार, 4 स्टार एंड 5 स्टार। अब 2 स्टार होटल है तो उसकी शर्त है कि जी आपने इसकी इतना किराया मुकर्रर कर सकते हैं, मैक्सिमम लिमिट दी गई है एक्ट के अंदर, लॉ के अंदर। तो मैं लोगों की आसानी के लिए कि अगर किसी को कोई ओवर चार्ज कर रहा है तो वो 14-21 पे कॉल करेगा कि ये होटल वाला मुझे ज्यादा पैसे चार्ज कर रहा है, और ये स्क्वाड उसकी हेल्प करेगा। बिल्कुल उसी वक्त वो रश करेगा। हमने 4 बंदे जो 4 जो लोग होंगे, वो मरी को वैसे हमने 5 जोन में डिवाइड किया हुआ मुख्तलिफ एरियाज के अंदर, और जिस माल रोड है उसमें 2 हैं, बाकी हमारी 3 जोन्स हैं। और जहाँ पे भी जरूरत पड़ेगी वो 4 के ग्रुप के अंदर मोटरसाइकिलें हैं इनके पास, वायरलेस है, वायरलेस का भी तो नहीं है लेकिन अभी मोबाइल और इस तरह से। मैं इसी तरफ आ रहा था कि रिसोर्स मैनेजमेंट क्या है, और क्या आपको गवर्नमेंट की तरफ से इन टर्म्स ऑफ फाइनेंसेस भी उतनी सपोर्ट मिल रही है, क्योंकि इट्स नॉट अ स्मॉल प्रोजेक्ट, बड़ा प्रोजेक्ट है ये एक बड़ी चीज़ है। देखें मैंने नहीं था लेकिन मेरे से पहले जो सेक्रेटरी साहब ने ये बनाया था प्रोजेक्ट, 1-2 चीज़ें मिस हो गई थी। फर्ज करें अब फोर्स है ना, तो उसको बोर्डिंग लॉजिंग भी चाहिए। सुबह हमने अगर एक्सरसाइज करनी तो नाश्ता खाना, क्योंकि 3 शिफ्टों में काम करना है, 8-8 घंटे की शिफ्ट है तो उनको रिहाइश है, वो हमने ऐड किया है। तो अब गवर्नमेंट से मैंने रिक्वेस्ट की है तो उन्होंने मुझे बड़ी फेवरेबली कहा कि हम आपको ये दे देंगे, बोर्डिंग लॉजिंग का खर्चा, यानी कि खाने का रिहाइश का खर्चा दे देंगे। बाकी चीज़ें तमाम गवर्नमेंट ने प्रोवाइड की हैं, मोटरसाइकिल्स हैं,
ہیں, موبائل ہیں, وہ ساری چیزیں جیسے مری میں ہے یا کوٹلی ستیا میں پہاڑی علاقہ ہے, پورا اس کا وہ یونیفارم ہے, برف, چھتری, ہیلمٹ, یہ تھانے کی پولیس سے مختلف ہوں گے, ایسے نہیں ہوگا. اچھا, دوسری جانب اس ایپلیکیشن کے حوالے سے جو بھی ہم بات کر رہے تھے, یہ پنجاب ٹورزم ایپ, اس کے حوالے سے بتائیے گا, بڑی ہیلپ فل ہے, جس کے جو بھی ہم فیچرز دیکھ رہے تھے, تھوڑا سا اس بارے میں ایکسپلین کریں. پنجاب ٹورزم ایپلیکیشن ہم نے لانچ کی تھی, اس میں جب کی تھی تو 500 کے قریب اس میں تمام کون سی سائٹس تھی, ریلیجیس سائٹس, یعنی کہ سکھوں کی ہیں, بدھسٹ ہیں, مسلمانوں کے شرائنز ہیں, ماسک ہیں, ریکریشنل سائٹس, پارک وغیرہ, پھر یہ جو ہیریٹیج سائٹس ہیں, رپا میوزیم ہے, ٹیکسلا میوزیم ہے, شالامار گارڈن ہے, لاہور فورٹ ہے, ایوری along with گوگل میپ کوآرڈینیٹس, اور ساتھ کے ساتھ ہم نے ہوٹلز اور جو ریسٹورنٹ ہیں ان کی لسٹ بھی اس میں ڈال دی ہے, تاکہ آن لائن اگر آپ بکنگ کریں, کوئی بھی سیاح جو ہے یا وزٹر آئے, گھر بیٹھ کے پہلے چیک کرے گا. فرض کریں آپ نے ملتان جانا ہے, کون کون سی سائٹس ہیں, سائٹس چیک کریں گے, اس میں ہم یہاں پہ جانا ہے, ادھر ہمیں ہوٹل چاہیے, کون سے ہوٹل میں آن لائن بکنگ کر دیں. ہم وہ ای پے کے ساتھ ایک کمبینیشن کرنے لگے ہیں PITB کے ساتھ, کہ آن لائن آپ پیسے بھی جمع کروا سکتے ہیں. تو یہ ایک اگر فیسلٹی ہو جائے, اس میں ہم نے ریسکیو 1122 اور تھانے وغیرہ کے نمبر بھی دیے ہوئے ہیں, اگر کوئی ایشو ہو جائے راستے میں تو آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں. میرے خیال میں بہت زبردست یہ پورٹل ہے, اور اس کی اگر تھوڑی سی مارکیٹنگ اور کی جائے, دس از آلسو پارٹ آف مارکیٹنگ. آپ بھی پنجاب ٹورزم کی ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں پنجاب کی سائٹس کے لیے, پلے اسٹور دونوں پہ ہے یہ ایپلیکیشن, اٹ ول ہیلپ یو. یہ iOS اور اینڈرائڈ دونوں پہ ہے, تو آپ ضرور کر لیجئے. احسان صاحب تھینک یو ویری مچ, بڑی لانگ ڈسکشن کرنے کو ہوتا ہے چونکہ ٹاپک ایسا, انشاءاللہ کسی اور نشست میں ضرور بیٹھیں گے اور آپ سے اور جانیں گے. احسان بھٹا صاحب سیکریٹری سیاحت ہمارے ساتھ موجود تھے, اور اس انیشیٹو کے حوالے سے بتا رہے تھے, جس میں ٹورزم اسکواڈ بنایا گیا ہے. 1421 ان کا ہیلپ لائن نمبر ہوگا. اگر بینگ ٹورسٹ آپ کو کسی قسم کی کوئی مشکل ہوتی ہے پنجاب بھر کے اندر, آپ 1421 ہیلپ لائن پہ کال کریں گے تو دے ول ہیلپ یو, اور تھانے کی پولیس سے مختلف ہوں گے. میرے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہی ہے. چلیں آپ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, دیکھتے رہیے ایکسپریسو. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. بریک کے بعد حاضر ہو چکے ہیں, اور اب باری ہمارے سیگمنٹ مائنڈ میٹرز کی, جس میں وقار احمد ملک اور میری پرویز بات کریں کہ ذاتی تعلقات میں دوسرا موقع دینا چاہیے یا نہیں. اس پہ بات کر رہے ہیں, دیکھتے ہیں. اوور ٹو یو گائز. تھینک یو ارملا اینڈ عمران. زندگی میں اکثر ہم یہ گلا کرتے ہیں, کمپلین کرتے ہیں کہ ہمیں دوسرا موقع نہیں دیا گیا, سیکنڈ چانس نہیں ملا, چاہے وہ آپ کی ورک پلیس ہو, چاہے وہ آپ کی اسٹوڈنٹ لائف ہو, یا آپ کے پرسنل ریلیشن شپس ہوں. ہم سوچتے ہیں کہ شاید دوسرا موقع اگر مل جاتا تو شاید میری زندگی بہتر ہو جاتی, شاید میرا وہ فیصلہ درست ہوتا, شاید میرا کریئر چوائس بہتر ہو جاتی, شاید میرا وہ رشتہ بہتر ہو جاتا. لیکن کب ہمیں وہ سیکنڈ چانس لینے کے لیے ایلیجبل ہم ہوتے ہیں, یہ جاننا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. تو وقار صاحب, سیکنڈ چانسز جو ہیں یہ ایک بڑا کنٹروورشل سا ٹاپک ہے, کیونکہ کنٹروورشل اس لیے ہے کیونکہ وہ سائڈ جو کہ سیکنڈ چانس مانگتی ہے وہ سمجھ لیں کہ وہ اپنے آپ کو وکٹم سمجھتی ہے, اور وہ سائڈ جو سیکنڈ چانس دینے یا نہ دینے کے اتھارٹی جس کے پاس ہوتی ہے وہ یہاں پر باس ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ سیکنڈ چانسز جو ہیں ہمیں, اگر ہم اسپیسیفکلی ابھی ہم پہلے اسٹوڈنٹس کو اور پھر اس کے بعد پرسنل ریلیشن شپس کے اوپر بات کرتے ہیں, باس کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ ہاں, باس کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے, یا ایگزیکٹلی کہ سیکنڈ چانس جو ہے وہ, اگر مطلب میرا بات کا یہ تھا کہ سیکنڈ چانس ایک وہ کیٹیگری ہے جو کہتی ہے کہ مجھے چاہیے, وہ ریسیور ہے, وہ ٹھیک ہے, اور جو گیور ہے وہ سیکنڈ چانس دے گا یا نہیں دے گا, وہ اس کے پاس اس کی اتھارٹی ہے. تو ڈیپینڈنگ آن دا سچویشن, اس کو ہم ڈائسیکٹ بعد میں کریں گے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اسٹوڈنٹس یا ورک لائف, وہاں سے اسٹارٹ کرتے ہیں, اور پھر پرسنل ریلیشن شپ پہ, کیونکہ مجھے پتا ہے وہ آپ کا فیوریٹ ٹاپک ہے. اسٹوڈنٹس اور جو ورک لائف ہے ہماری, ہم ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ شاید دوسرا اگر موقع مل جاتا تو میں بہتر پرفارم کر لیتا. لیکن آپ کا جو باس ہے یا آپ کا جو ٹیچر ہے, آپ کا اتھارٹی فگر ہے, ان کو لگتا ہے کہ شاید ایگزام ایک ہی دفعہ ہوتا ہے, آپ ورک پلیس کے اندر آپ کو اسیس ایک ہی دفعہ کیا جاتا ہے, اور اگر پھر آپ کو فیل کر دیا جائے یا فائر کر دیا جائے, وہ آپ کا ایسا کانسیکوینس ہے جو ہم نے برداشت کرنا ہے اور پھر اس سے موو آن کرنا ہے. تو واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ دس؟ یہ تو کوئی انسٹیٹیوشنل معاملہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ادارہ ایسا ہو جو کہے کہ میں نے ایک ہی چانس دینا ہے, اور ایک ہی چانس ہوتا ہے, اور ادروائز اگر تو وہ ادارہ یہ چاہ رہا ہے کہ نہیں, وہ جو اسٹوڈنٹ ہے وہ جو ہے وہ ایک اچھا پارٹ بنے سوسائٹی کا, تو پھر تو اس کا پوائنٹ آف ویو بالکل اور طرح کا ہوگا. جہاں تک میرا خیال ہے کہ جو لرننگ کی جو بہت ہی بیسکس ہیں, یعنی لرننگ جو سائیکالوجی میں لرننگ ہے اس کی جو بہت ہی بیسکس ہیں, اس میں جو مشق ہے یا جو ایکسرسائز ہے یا جو ریپیٹ کرنا ہے کسی بھی چیز کو, وہ آپ کو پرفیکٹ بناتا ہے. وہ چاہے آپ میوزیکل انسٹرومنٹ سیکھ رہے ہیں, چاہے آپ کچھ بھی سیکھ رہے ہیں, وہ آپ کی بہت ہی بیسک ہے کہ آپ جب بھی دوسری دفعہ کریں گے تو آپ بہتر کریں گے, اس سے اگلی دفعہ کریں گے تو بہتر کریں گے. سیکنڈ چانسز جو ہیں یا جو سوسائٹیز دیتی ہیں,
अच्छा वो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे खुशी का जो स्केल है वो बहुत बेहतर होता है, वो लोग खुश होते हैं बिकॉज वो जो बॉस है, वो जो बॉस वाला साइड है जो कि जिसके पास अथॉरिटी है सेकंड चांस देने या ना देने की, वो वहाँ पे सेकंड चांसेस दिए जाते हैं या सेकंड चांस दिया जाता है। इसमें एक और बड़ी खूबसूरत चीज़ ये है कि जो खुश लोग हैं उनके बारे में एक चीज़ ये है कि वो माफ़ करने वाले हैं, या फॉरगिवनेस जो है उनके अंदर एक बहुत ही बेसिक ट्रेट है। कुछ इन्वेस्टिगेशन जब इसमें मज़ीद की गई तो पता चला कि बेसिकली वो खुश इस वजह से हैं क्योंकि उनके अंदर ये जो ट्रेट है फॉरगिवनेस का या सेकंड चांस देने का, वो उनके अंदर ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, जिसकी वजह से वो खुश हैं। मतलब हम ये नहीं कह रहे वो खुश हैं तो उसमें बेसिकली वो खुश ही इस वजह से हैं। तो वो जितनी भी सोसाइटीज़ हैं, यहाँ पे आप जनरली आप रोड का अपना बिहेवियर देख लें। रोड पे दो बंदे जो हैं, चाहे वो गलती जिसकी भी है, जिसका बम्पर दूसरे के साथ लगा है, जिसकी भी गलती है, दोनों निकलेंगे जब गाड़ी में से जो झगड़ा करने की नीयत से निकलेंगे और अपने आप मनवाने के लिए निकलेंगे। मैंने बारहा इसी सोसाइटी के अंदर इत्तफाक हुआ है, बारहा इत्तफाक हुआ है। बिला मुबालगा मैं कहूँगा कि कोई कम से कम 50-60 दफ़ा ये इत्तफाक हुआ है कि मैं गाड़ी चला रहा हूँ और मुझसे गलती हुई है, यानी मैं गाड़ी को साइड पे किया तो हो सकता है अगर वो बाइक वाला है या कुछ भी है, या बेतहाशा ऐसा हुआ है कि गलती हुई है और मेरा जो फौरी रवैया था वो था कि यूं करने वाला, ये नहीं एक्सक्यूज़ का ये हुआ। वो जो उसका रवैया था वो झगड़ा करने वाला था, पूरे एक्सप्रेशन के साथ वो आया। मैंने जैसे आगे यूं कर वो एक्चुअली एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, अचानक वो एकदम हम्बल हो गया। और आई थिंक व्हाट यू आर सेइंग इज कि हम ये सेकंड चांस भी जो है वो एक टू वे काइंड ऑफ एक प्रोसेस है कि अगर जब तक मैं जो मुझे गिवर है, जो मुझे ये मौका देने की अथॉरिटी जिसके पास है, जब तक उसको ये नहीं लगेगा कि मुझे वाकई अपनी गलती का एहसास है, तब तक वो शायद वो सेकंड चांस जो शायद मुझे मिलना है वो भी मुझे शायद ना मिले। वो एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया है जिसके अंदर एक विलेज है और उसके अंदर जो है गांव के अंदर किसी को सज़ा मिल रही है और बादशाह जो है वो कहता है कि इसको ना उल्टा लटका दो रस्सी के साथ, और जब वो उसको उल्टा लटकाते हैं तो रस्सी जो है वो टूट जाती है और जो बंदा नीचे गिरता है वो सोचता है कि वो उसको आगे से जवाब देता है और मजाक उड़ाता है और कहता है कि ये देखो किस किस्म की तुम्हारी हुकूमत है कि तुम्हारी तो रस्सी की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी नहीं है। वो क्या करता है, वो रस्सी को चेंज करवाता है और उसको दोबारा सज़ा मिलती है। अब यहाँ पर ट्विस्ट ये था कि उस गांव का, उस हुकूमत का जो रूल था या जो उनकी पॉलिसी थी वो ये थी कि अगर एक दफ़ा किसी को सज़ा दी जा रही है और वो सज़ा मुकम्मल नहीं होती है तो उसको खुदा का फैसला समझ के माफ़ कर दिया जाएगा, लेकिन जस्ट बिकॉज उसने अपना जो ज़ुबान है उस पर कंट्रोल नहीं रखा तो उसको वो दूसरा मौका नहीं मिला। तो आई थिंक वो बिल्कुल परफेक्ट बैठता है आपकी उस बात से। ये बात हो गई आपके स्टूडेंट्स की, आपके प्रोफेशनल लाइफ के अंदर। पर्सनल रिलेशनशिप्स जो हैं उसके अंदर सेकंड चांसेस जो हैं, वो जो कंट्रोवर्सी की हम बात करते हैं, मेरा ख्याल है कि वो शायद यहाँ पर इम्प्लीमेंट होती है कि सेकंड चांसेस रिलेशनशिप्स के अंदर मिलना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल सा काम है, क्योंकि कई दफ़ा हम देखते हैं कि जब कुछ पैटर्न्स एक डेवलप कर लेता है कोई इंसान और आपको रिपीटेडली कोई हर्ट कर रहा है, तो कौन सा एक मरहला होता है जहाँ पर जाकर हम कह सकते हैं कि हाँ अब सेकंड चांस दिया जा सकता है, और ये एक पॉइंट है कि इसके बाद हम नहीं दे सकते। पहली बात तो ये है कि अगर वो रिपीट कर रहा है बहुत अपने इस प्रोसेस को तो फिर वो सेकंड चांस तो शायद नहीं कहलाएगा, मतलब वो उसका मल्टीपल चांसेस हो गए। अब मल्टीपल चांसेस की भी मैं तो हक में हूँ, बिकॉज जिस तरह पर्सनल रिलेशनशिप मैंने डाइवोर्स के हवाले से जब देखा है कि जितने भी डाइवोर्स होने के तकरीबन 1 साल के बाद अगर दोनों का आप इंटरव्यू करें तो आप उनका वो पॉइंट ऑफ व्यू जो उस वक्त डाइवोर्स के वक्त था, अच्छा अगर वो आपके साथ यानी आपके साथ जो इंटरव्यू के दौरान अपनी वो जो रेजिस्टेंस है वो अगर वो आप उनकी रेजिस्टेंस को तोड़ दें और वो अपना जिसको कहते हैं अपने दिल की बात आपसे करें, तो दिल की बात आप देखेंगे कि वो जो एट द टाइम ऑफ डाइवोर्स जो उनकी थिंकिंग थी और 1 साल के बाद वो बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी होगी। 1 साल के बाद एक्चुअली वो ये सोच रहे होंगे कि इतनी बातें थी तो नहीं, इतनी बड़ी बातें थी नहीं, ये वैसे किया जा सकता था, लेकिन ये चीज़ उनको 1 साल के बाद समझ आई या 2 साल के बाद समझ आई। इसलिए वो बेहतर था कि वो अगर उसी वक्त में वो जो चांस थे वो देते। हाँ, ये जो है ये एक्चुअली सब्जेक्टिव सी बात है, इस पर मैं कुछ ज़्यादा नहीं कह सकता। हाँ, मैं ये समझता हूँ कि अगर आप बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा है मामला और एक ही आपके पास पैमाना है कि अगर आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत सफ़र कर रही है, ठीक है ना, ज़िंदगी तो एक ही दफ़ा मिलती है, तो ज़िंदगी बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही है आपकी भी और आपके जो दूसरा साथी है उसकी भी, तो मेरा ख्याल है कि वहाँ पे अब
یہ فیصلہ اس ذہن میں سوچ کے کرنا کہ اگر اس فیصلے کے بعد اس کی بھی زندگی بہتر ہو جائے گی اور میری بھی زندگی بہتر ہو جائے گی تو یہ ایک آرگومنٹ کسی حد تک اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. بٹ ادروائز جنرلی میں نے کہا ہے کہ جس طرح ایک خاص ٹائم پیریڈ گزرنے کے بعد اگر آپ کو ریگریٹ ہو، اور یہ جب آپ نے فیصلہ کرنا ہے تو یہ جذباتی نہیں کرنا ہے، ایموشنل نہیں کرنا، یہ تب آپ نے کرنا ہے کہ جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ بہت عقلی فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ اسی عقلی فیصلے کے نتیجے میں اس کی بھی زندگی بہتر ہوگی اور میری بھی زندگی بہتر ہوگی. تو یہ عقلی فیصلہ اگر ہے تو آف کورس میں پھر یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ پھر 1 سال بعد آپ کو ریگریٹ بھی نہیں ہوگا. رائٹ، تو آئی تھنک کہ ہم کنکلوڈ یہ کر سکتے ہیں کہ سیکنڈ چانسز جو ہیں وہ سچویشن کو لے کر بھی سبجیکٹیو ہے اور آپ کس قسم کے انسان سے ڈیل کر رہے ہیں اس کے ساتھ بھی سبجیکٹیو ہے. اگر کوئی انسان ریپیٹڈلی آپ کے ساتھ برا بیہیویئر کر رہا ہے، آپ کو ہرٹ کر رہا ہے کہ آپ کی کوالٹی آف لائف، جیسے وقار صاحب نے کہا، وہ افیکٹ ہونا شروع ہو جائے، ہم ہمیشہ یوز ورڈ کرتے ہیں ڈس فنکشنل کر دے آپ کی زندگی کو، اگر تو وہ ایک پیرامیٹر یا وہ ایک پیمانہ ہے جس کے اوپر آپ اپنے آپ کو لا کر یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ میں اس چیز کو مزید پرسو نہیں کر سکتا، مزید ٹالریٹ نہیں کر سکتا ہوں. لیکن اگین اٹ از ویری سبجیکٹیو. سیکنڈ چانسز آپ کو کس کو دینے ہیں، کہاں تک آپ کی لمٹ ہے، وہ اگین آپ کے انڈیویجول سچویشن کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. لیکن یہ ضرور یاد رکھیں کہ اگر آپ کی کوالٹی آف لائف افیکٹ ہو رہی ہے تو دیٹس دین ا نو. Thank you very much for watching. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. اب کچھ گول ٹیسٹ کی بات کر لیتے ہیں جس میں پاکستان ہار گیا اور برا ہار گیا. سری لنکا کے درمیان یہ ٹیسٹ پاکستان اور سری لنکا نہیں میرے منہ میں وہ امپریشن تھا ایسا غم والا، لیکن میں بحرانی بھی تھی نا ساتھ کہ ہم کتنی جلدی ہار جاتے ہیں. خیر، پاکستان ورسز سری لنکا 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز 1-1 سے برابر ہو گئی. اس میچ کے بعد کل اس کا آخری روز تھا، کل ہم نے اس پہ بات بھی کی تھی اور امید بھی لگائی تھی کہ شاید ہم یہ میچ جیت جائیں یا کم از کم ڈرا تو کر ہی لیں. اوپنر امام الحق جلدی آؤٹ ہوئے، محمد رضوان 37 رنز بنائے، آؤٹ ہو گئے، لمبا نہیں کھیل پائے. فواد عالم پورا ایک رن بنایا انہوں نے، اور آغا سلمان جن سے ہمیں امید تھی وہ بھی صرف 4 رن بنا کر آؤٹ ہوئے. جے سوریا کی گیند پر کیچ، دیکھیں میں ہاتھوں میں گن سکتی ہوں، آپ ساتھ اشاروں سے بتا دیں. تو قومی ٹیم کی مشکلات اس سے بڑھ گئیں اور اس کے بعد کپتان بابر اعظم ٹرائیڈ ٹو پلے، تھوڑا ریزسٹ کیا، اپنی نیشنل گیم کی. انہوں نے 81 رنز بنائے لیکن پھر LBW ہو گئے. محمد نواز 12 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے بابر اعظم صاحب کے جاتے ہی. پھر یاسر شاہ آئے، جے سوریا کی گیند ان کو بھی پڑی، اس پر وہ کیچ آؤٹ ہو گئے. اور حسن علی 11 رنز بنا کر مینڈس کی گیند پر بولڈ ہو گئے. نسیم شاہ، یعنی کہ ہمارا جو لوور آرڈر تھا وہ بے زیادہ بہتر کھیلا ہے ہمارے، مطلب ان کا دل کر رہا تھا کہ بس جلدی جلدی جائیں، کم مکاؤ تھے پویلین جاؤ، یہ والی بات ہوئی تھی. اور اس کے ذرا تجزیہ لے لیتے سلیم خالق صاحب کا. سلیم صاحب بہت شکریہ، جو کل ہی کچھ زیادہ پر امید نہیں تھے، لیکن عمران بہت پر امید چل رہے تھے. سلیم صاحب نے کل بھی آپ کو کہا تھا کہ تھوڑا اتنا زیادہ اچھی امیدیں نہ رکھیں، لیکن سٹل سلیم صاحب کیا کہیں گے عمران کی امیدوں پہ جو پانی پھرا؟ عمران پہلے وہ بتائیں وہ جو مٹھائی کے ٹوکرے آپ نے منگائے تھے you are so right. وہ ہم نے غم میں بانٹ دیے. امید، ابھی آپ نے بڑا اچھا ایک لفظ استعمال کیا کہ امیدیں ہم لوگ بہت زیادہ لگا لیتے ہیں، لیکن امیدیں جو ہے نا وہ ریئلسٹک ہونی چاہیے. 500 سے زیادہ رن بنانے کی امید، میں نے آپ کو اسی وقت کہا تھا کہ پھر تو ہمیں ان تمام پلیئرز کو تمغہ دینا چاہیے اور ان کے نام کی سڑکیں بنا دینے چاہیے اگر جیت جائیں. نہیں ہو سکتا تھا ایسا. 342 کی بات اور تھی، ایون 350 رن بھی بن سکتے تھے. 500 رن تو بہت زیادہ ہوتے ہیں. لیکن پھر بھی کل ایک مرحلہ ایسا آ گیا تھا کہ لگ رہا تھا کہ پاکستان میچ بچا لے گا جب بابر اور رضوان کھیل رہے تھے. لیکن وہی انپریڈکٹیبل ٹیم ہے ہماری. اور جیسے کہ آپ ابھی مجھے آف ایئر بتا رہے تھے کہ جب آپ یہاں آفس سے نکلے تو حالات لگ رہے تھے بہتر، جب گھر گئے تو ٹکٹ چل رہا تھا ٹیم پہ میچ ختم ہو گیا. یہی ہوتا ہے یہاں پر. اور تو کیا سلیم بھائی ٹیم سلیکشن ونس اگین سلیکشن واز پروون رانگ سلمان اینڈ فواد عالم، یا پھر ان کی بالنگ زیادہ اچھی ہو گئی یا رنز بہت زیادہ تھے اس لیے ہم نے کولیپس کرنا ہی تھا؟ ریزن کیا دیکھتے ہیں؟ بالنگ ہماری بہت خراب تھی. جہاں پر ان کے اسپنر آپ دیکھ رہے ہیں برباد جے سوریا جو نیا ان کا ہے آؤٹ کر رہا ہے. ہمارے اسپنر جو ہیں یاسر شاہ کم بیک انہوں نے کیا، ان کی پرفارمنس اچھی نہیں تھی. اور اگر ہم دیکھیں نواز انہوں نے آؤٹ کیے ایک اننگ میں 5 وکٹیں ملی، ٹوٹل 10 وکٹیں ان کی سیریز میں رہے. لیکن بالنگ میں وہ بات نہیں تھی، ہمارے اسپنرز کی وہ پرفارمنس ہی نہیں تھی جو نظر آنے چاہیے تھی یا جو خطرہ ثابت ہو سکتی تھی. اسی طرح پیسرز میں ہمارے نسیم کی بہتر پرفارمنس ہے. حسن علی کو آپ دیکھ لیں بالکل ہی خراب. شاہین شاہ آفریدی بھی باہر ہو گئے تھے. تو اوور آل بالنگ ہماری اتنی خاص تھی نہیں جو ڈرا سکتی سری لنکا کو. بیٹنگ کی بات آتی ہے تو پھر وہی 90% تو ایک ہی بندہ ہے ہمارا
बाबर आजम है ना, सलीम साहब बाबर यही बात करने लगी थी मैं कि कल भी मैंने आपसे यही सवाल किया था पहले भी कि बाबर आजम जैसे ही आउट हुए बाकी सारी टीम ने सोचा कि हमें अपने कप्तान की तकलीद करनी है और हम पीछे पीछे चल पड़े, किसी ने ये नहीं सोचा कि हम भी परफॉर्म कर लें। भी कोई चीज़ हाँ अदब, अच्छा इतना अदब का मुजाहरा किया कि कप्तान गए तो वो भी लौटना शुरू हो गया पवेलियन की जानिब। ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये सिर्फ बाबर से ही क्यों एक्सपेक्ट की जाती है? हाँ वो तो ऐसे ही लग रहा था कि जो बैटिंग करने आ रहे हो दूसरे को बोल रहा है जाओ बिरयानी आगे चल, दूसरा फिर खेला ही नहीं जा रहा था, बहुत ज्यादा प्रेशर में लग रहे थे। देखें मौसम कल जो था गॉल का वो इतना अच्छा था नहीं, आप देख रहे होंगे बार बार स्क्रीन पे दिखा रहे थे आसमान पर बादल छाए हुए थे। अगर थोड़ा सा पेशेंस दिखाते ये लोग और अगर क्रीज पे रुकने की कोशिश करते, वैसे तो जो है कि आउट ही नहीं होते, अपने मुल्क में मैच होते हैं, इमामुल हक को बोलना पड़ता है भाई 2 दिन हो गए घर चले जाओ, मगर यहाँ तो उसने खेला नहीं। अब फवाद जो है वो मुझे प्रेशर में नजर आया बहुत ज्यादा, और प्रेशर रिलीज करने के लिए यही होता है सिंगल। सलीम भाई आगे क्या गेम प्लान, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, क्या कहेंगे? सिलेक्शन बेहतर होनी चाहिए। देखिए शान मसूद ने इतने रन की अकाउंटी में हमने को खिलाया नहीं, मौका ही नहीं दिया। फिर इसी तरह जब हम देख रहे थे कि हसन अच्छा परफॉर्म नहीं करे तो हारिस को खिला सकते थे, फहीम को खिला सकते थे। टीम सिलेक्शन हमारी बहुत बेहतर होनी चाहिए। सलीम साहब बहुत शुक्रिया कि आपने अर्ली में ज्वाइन किया, अपना तजिया दिया। सलीम खालिक साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान श्रीलंका टेस्ट के हवाले से अपना तजिया दे रहे थे। शो का वक्त खत्म हो गया, आपसे हमारी मुलाकात होगी अब मंडे को। कल परसों हमारी छुट्टी है। यस मंडे को होगी, कल परसों छुट्टी है। अल्लाह हाफिज।